الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال الله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وقال الله سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال عليه الصلاة والسلام: العلم علمان، علم في القلب فذاك علم نافع، وعلم على اللسان فذاك حجة الله على ابن آدم. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث الكثير، إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم اور ورثۃ الانبیاء بزرگ اور دوستو، سب سے پہلے ہمیں اس دعوت اللہ کے کام کے بنیادی مقاصد اور اس کے توسع کے اسباب پر غور کرنا چاہیے کہ اس کے مقاصد کتنے وسیع ہیں اور اس کام سے وہ چیزیں چاہی جا رہی ہیں جس کی طرف اچھے بھی پڑھے لکھے لوگوں کا التفات نہیں ہے، جس کی وجہ سے ایک بڑی محدود اور اللہ معاف فرمائے، آبی معاف فرمائے، ایک استخفاف کی نظر سے اور بہت محدود نظریے سے کام کو دیکھا جاتا ہے، حالانکہ اس کے مقاصد بہت وسیع ہیں، اس کے مقاصد بہت وسیع ہیں۔ اس کام کا سب سے بنیادی مقصد تعلیم کے دائرے کو اتنی وسعت دینا ہے، اس کام کا بنیادی مقصد تعلیم کے دائرے کو اتنی وسعت دینا ہے کہ امت کا کوئی ایک فرد بھی اپنے سے متعلق جو علم اس پر فرض ہے وہ اس سے جاہل نہ رہے، اس لیے کہ نبی کی بعثت کا اصل مقصد ہے امت کو تعلیم دینا، یہ نبوت کی بعثت کا اصل مقصد ہے کہ امت کو جہالت سے نکالنا۔ میں نے شروع میں عرض کیا بطور تمہید کے کہ اس کام کے مقاصد بہت گہرے ہیں۔ ہمارے یہاں معمول ہے اجتماعات میں کہ اس وقت تعلیم ہوتی ہے اور تعلیم کے بعد چھ نمبروں کا مذاکرہ ہوتا ہے۔ میں سب سے پہلے عرض کروں گا کہ دعوت کا اصل مقصد ایمان میں کمال پیدا کرنا ہے، ایمان میں کمال پیدا کرنا یہ دعوت کا اصل مقصد ہے، اور اس ایمان کے فریضے کی تکمیل کے لیے ہی اب المعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کا ادا کرنا، جس کے فریضے کے ادا کرنے کا ایک عملی طریقہ ہے۔ صرف اب المعروف اور نہی عن المنکر کتابوں کی زینت بنا کر چھوڑ دیے جائیں، یہ اب المعروف اور نہی عن المنکر کا عملی طریقہ نہیں ہے۔ میرا دل چاہے گا کہ میں اپنا سبق آپ کے سامنے پیش کروں اپنی اصلاح کے لیے،
آپ کی اصلاح کے لیے نہیں. اب معروف و نہی عن المنکر یہ کتابوں کا کام نہیں تھا, یہ کبھی بھی دور نبوت میں یا دور خلافت میں یہ کسی اخبار کی کٹنگ یا کسی اخبار کا کالم نہیں تھا, بلکہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر فریضہ عبادت کی ادائیگی کی طرح ایک عملی محنت تھی, جس کا نتیجہ اپنے ایمان کی تکمیل اور جس کا مقصد اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنا تھا. لیکن عملی طور پر امر بالمعروف و نہی عن المنکر امت میں سے ختم ہوا. یہ ایک عملی محنت تھی اور اس کا اصل مقصد اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنا تھا. دعوت کیا ہے اور اس کی عملی شکل محنت کیا ہے اور اس سے ایمان میں کمال پیدا ہونے کا کیا تعلق ہے؟ اگر یہ بات صرف اس طرح کہہ دی جائے کہ بغیر دعوت کے ایمان میں کمال پیدا نہیں ہوتا تو بے شمار ذہنوں میں اشکال اور اعتراض پھوٹ پڑتا ہے. لوگ کہتے دیکھو جماعت والوں کو, کیا ان کا طریقہ ایمان کی تکمیل کا ہے؟ حالانکہ جماعت کے کام کو جماعت کا کام سمجھنا یہ بڑی غلط فہمی ہے. جب تک ہر علم رکھنے والا براہ راست ہر چیز کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی سیرت میں غور نہ کرے, اس وقت تک اس کام کو کام سمجھنا ممکن نہیں ہے, اور اس کا استخفاف اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک کام کو اصل میں نہیں دیکھے گا. ریکنسٹرکشن آف امہ ڈیلی مرکرز, جب تک کام کو اصل میں نہیں دیکھے گا, کہ کام کو وہاں جا کر دیکھے جہاں سے کام کی ابتدا ہے. چنانچہ میں نے عرض کیا کہ ہمارے ان اجتماعات میں معمول ہے کہ چھ صفات کا مذاکرہ, جس میں پہلی صفت صفت ایمان ہے. اس ایمان کی تکمیل کا سبب کیا ہے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی عملی شکل یہی سبب ہے ایمان کی تکمیل کا. ترجمان السنہ پڑھ رہا تھا مولانا بدر عالم رحمۃ اللہ علیہ کی, اس میں کنتم خیر امت اخذ للناس تعمل المعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ, انہوں نے لکھا ہے اس کے حاشیے میں کہ اگر اپنی ذات کی درستگی میں لگا ہوا ہے اور دوسروں کو دعوت نہیں دیتا, اپنی ذات کی درستگی میں مشغول ہے اور دوسروں کو دعوت نہیں دیتا تو لکھا ہے کہ ایمان کی تکمیل نہیں ہوگی. یہ ایک سوچنے کی بات ہے. ایک تو یہ بات ذہن میں رہے, دوسری بات یہ ہے کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایمان کی تجدید, ایمان کی تکمیل کے لیے صحابہ اکرام کا طریقہ عمل کیا تھا؟ اس لیے کہ ان کو اس کا حکم دیا گیا ہے کہ اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو, اس میں استمرار ہے, اس میں استمرار ہے, اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو, اس میں استمرار ہے. اس استمرار کو, اس ایمان کی تجدید کو, اس ایمان کی تجدید کے لیے صحابہ نے کیا کیا؟ سب سے پہلے اصل پر غور کر لیا جائے, اصل پر غور کر لیا جائے کہ صحابہ نے اس کے لیے کیا کیا. ایک نہیں متعدد صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ مسجد سے باہر لوگوں سے ملاقاتیں کر کے کہتے تھے آؤ ہمارے ساتھ, اٹھو ہمارے ساتھ, بیٹھو ہمارے ساتھ, اپنے رب پر ایمان لائیں گے.
ہم یہ عرض کرتے ہیں اپنے مجمع سے بھی کہتے ہیں اپنے پرانوں سے بھی کہتے ہیں عوام سے بھی کہتے ہیں خواص سے بھی کہتے ہیں کہ ہر ایمان والے کا مسجد کو وقت اس لیے دینا تاکہ یہاں ایمان کے حلقوں میں بیٹھ کر اللہ کی بڑائی اللہ کی قدرت نظام غیبی کو سن کر جتنا وقت اس کا مادی شکلوں میں گزرا ہے جس سے اللہ کے غیر سے ہونے کا یقین دل میں بیٹھا ہے اس یقین کو نکالنے کے لیے اللہ کے ذات سے ہونے کا یقین پیدا کرنے کے لیے مناسب ضروری معلوم ہوتا ہے کہ جتنا وقت مادی شکلوں میں گزرا ہے مادے سے ہونے کا کم سے کم اتنا وقت مسجد کے ماحول میں گزرے اللہ کی ذات سے ہونے کو سن کر سمجھنے کا اس کا یقین کرنے کا. لہذا عبداللہ بن رواحہ کا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خود عمر رضی اللہ عنہ کا یہ کہنا کہ میں تمہیں ایمان کے حلقوں پر اس لیے جمع کرتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو, یعنی ذہن کو اس طرف متوجہ کریں کہ ایمان کی تکمیل کا مسجد کے اعمال سے کیا تعلق ہے اور اس میں صحابہ اکرام کا طریقہ محنت کیا ہے. بلکہ یہ جگہ تو یہاں تک ملا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے عمل سے یہ بات ثابت کی ہے کہ مجالی سے ایمان ایمان کی تکمیل کا سبب ہیں. اسی سے نکالا ہے اجلس بنا نؤمن ساعتن, خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے آپ کی تقریر سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ ہاں ایمان کی تکمیل کا یہی سبب ہے کہ لوگوں کو دعوت دے کر مسجد کے باہر کے ماحول سے ایمان سیکھنے کے عنوان پر ایمان کی تکمیل, اس لیے کہ صحابہ کے لیے ایمان سیکھنے کا جو حکم ہے وہ ایمان کی تکمیل کے لیے ہے. صحابہ کے لیے ایمان کی تعلیم وہی ایمان کی تکمیل کا طریقہ ہے. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کا عمل, اس پر ایک صحابی کا جا کر آپ سے عرض کرنا کہ یہ بن رواحہ کہتا ہے آؤ ایمان لائیں گے, حالانکہ ہم تو آپ ایمان لا چکے ہیں, کون سا ایمان لائیں. آپ نے عبداللہ بن رواحہ کے عمل کی تعریف کی اور یہ فرمایا ہاں یہ مسجدوں میں وہ حلقے قائم کرنا چاہتا ہے جس پر کو دیکھ کر اللہ تعالی ملائکہ کے سامنے فخر فرماتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ یہ امر المعروف و نہی المنکر کی عملی شکل ہے کہ لوگوں کو منکرات اور غفلت کے ماحول سے نکالا جائے اور مسجد میں ایمان سیکھنے کے عنوان پر مسجد کے ماحول میں لایا جائے. اس کا امر المعروف و نہی المنکر کی عملی شکل ہے, کیونکہ منکر سے منکر کو چھڑوانے کے لیے منکر سے روکنا شرط نہیں ہے, منکر چھڑوانے کے لیے منکر سے روکنا شرط نہیں ہے بلکہ منکر چھڑوانے کی سب سے آسان شکل معروفات پر لانا ہے. اس لیے کہ جب منکرات امت کو محبوب ہو جائیں, جب منکرات امت کو محبوب ہو جائیں تو ان کو ان کی محبوب چیز سے روکنے میں اگر اصرار کا اندیشہ ہے تو اصرار منکرات پر منکر سے زیادہ برا ہے. جب یہ دیکھا جائے کہ اس منکر سے روکنے سے اس منکر پر اصرار بڑھ جائے گا یا منکر کرنے والا مقابل ہو جائے گا تو پھر کوئی راستہ باقی نہیں رہتا سوائے اس کے کہ ان کو معروفات پر لایا جائے تاکہ ان کے معروفات انہیں خود منکر سے روکیں. معروفات سے بڑھ کر منکر سے روکنے والا کوئی مؤثر طریقہ نہیں ہے, معروفات سے بڑھ کر منکر سے روکنے والا کوئی مؤثر طریقہ نہیں ہے. سب سے مؤثر سبب معروفات ہیں جو آدمی کو منکر سے روک دیتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ فلاں شخص چوری کرتا ہے نمازی پڑھتا ہے, فرمایا عنقریب اس کی نماز اس کو چوری سے روک دے گی. میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اس زمانے میں امر المعروف و نہی المنکر جو امت کے ذمہ ایک ایسا فریضہ ہے جس کی ادائیگی کے بغیر
امت خسارے سے نجات نہیں پا سکتی, قرآن نے کھول کر کہہ دیا. بلکہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے تو بہت تفصیل سے لکھا ہے, والعصر کی تفسیر میں بہت تفصیل سے لکھا ہے کہ اسباب نجات دو نہیں ہیں ایمان اعمال صالحہ, بلکہ تواصب الحق تواصب الصبر کو بھی ایمان اور اعمال صالحہ کی طرح نجات کے لیے بنیادی شرط قرار دیا گیا ہے. تواصب الحق تواصب الصبر کو بھی ایمان اعمال صالحہ کی طرح نجات کے لیے ضروری قرار دیا گیا ہے. تواصب الحق بالمعروف تواصب الصبر عن المنکر. بعض نے کہا تواصب الحق ایمان اور تواصب الصبر اعمال. تو ہم نے عرض کیا کہ اس فریضے کی ادائیگی کی عملی شکل کا نام دعوت ہے. یہ ساری بات کا خلاصہ ہے کہ اس فریضے کی ادائیگی کی عملی شکل کا نام دعوت ہے. انہیں دعوت دے کر منکر کے ماحول سے نکال کر انہیں معروفات کے ماحول میں لایا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایمان کے حلقے قائم کرنا اور اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنا, اس میں علماء سے بڑھ کر اس کا حقدار کوئی ہو نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کی گواہی خود دے کر تیسرے نمبر پر علماء کو رکھا ہے. اپنی وحدانیت کی گواہی خود دے کر شہید اللہ انہ لا الہ الا اللہ. پہلا سب سے پہلا نمبر اللہ کا ہے اپنی وحدانیت گواہی دینے میں, دوسرا درجہ ملائکہ کا ہے, تیسرا درجہ علماء کا ہے. ایمان اور توحید کے بیان کرنے میں تیسرا درجہ علماء کا رکھا ہے. ہم چاہتے ہی ہیں کہ کسی طرح ایمان اور فرائض کی تعلیم وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدیم طریقے کی طرف واپس جائے. ہماری بات توجہ چاہے گی, تعلیم آپ کے طریقے کی طرف جائے واپس. کیونکہ جتنی تعلیم سنت کی طرف جائے گی اتنی اس میں عمومیت آئے گی, اور جتنا نظام تعلیم سنت سے ہٹے گا اتنا نظام تعلیم محدود ہوتا چلا جائے گا. معلم کے لیے بھی محدود ہوگا اور متعلم کے لیے بھی محدود ہوگا. میری بات بہت توجہ سننی پڑے گی. اس کے توسع کی ایک ہی شکل ہے کہ تعلیم کو نبوت کے طریقے پر لاؤ. کہ اگر تعلیم طریقے نبوت پر آئے گی تو اس میں توسع پیدا ہوگا, اس لیے کہ آپ کی بعثت ساری امت کی طرف ہے جہالت سے نکالنے کے لیے. ایک عام سے عام دیہاتی آپ سے آ کر بہرا سوال کرتا تھا, ایک عام سے عام عورت آ کر آپ سے بہرا سوال کرتی تھی. خولہ بنت ثعلبہ کی بات اللہ نے سات آسمان پر سنی ہے, آپ سے آ کر بہرا بات کی ہے. براہ راست اگر بات کی آپ سے, میں سمجھتا ہوں کہ نشر و اشاعت کے ذرائع اور اس زمانے کے آلات خبیثہ پر علم کے نشر و اشاعت یہ جہالت کے بڑھانے کا کام کر رہی ہے, تعلیم اور تربیت کا کام نہیں کر رہی ہے. آپ کو برا نہ لگے. کیوں؟ اس لیے کہ تعلیم جو نبوت کا خود اپنا کام تھا, جس کے لیے علماء کو نبی کا وارث بتا کر آنے والی امت کو علماء سے جوڑا گیا تھا کہ تم اپنی صحبت اور تم اپنی مجلس اور تم اپنے حضور میں ان کو تعلیم دینا, کیونکہ تعلیم اور تربیت متلازم چیز ہیں. کتاب مربی نہیں ہو سکتی, کتاب معلم بھی نہیں ہے, تعلیم نبی کا کام ہے. اسلوب کہاں سے لاؤ گے؟
اسلوب نبی کا ہے. کہ نبی تعلیم دینے میں آنے والے اور سائل کی کیفیت کو جانتے ہوئے اس کو اس کے معیار، اس کے حیثیت، اس کے درجے، اس کی استعداد کے اعتبار سے اس کو تعلیم دے رہے ہیں. چنانچہ روایت میں ہے کہ ایک صاحب نے آ کر سوال کیا آپ سے اور یہ کہا کہ مجھے زنا کی اجازت دے دیجیے. میں اسی بات پر ہوں کہ امر معروف و نہی عن المنکر اس فریضے کی ادائیگی تعلیم کے نظام میں کس طرح تھی، یعنی کہ لکھ کے دے دیا گیا کہ یہ منکرات ہیں یا معروفات ہیں، عمل کر لو. نہیں، بلکہ منکر کا ارادہ کرنے والا، زنا کا ارادہ کرنے والا آپ کے پاس آیا، آ کے پوچھا آپ سے کہ مجھے زنا کی اجازت دے دیجئے. وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت میں کہ آپ نے یہ نہیں کہا یہ حرام ہے، یہ نہیں کرنا ہے. آپ نے فرمایا اگر یہی کام تمہاری ماں کے ساتھ، تمہاری بہن کے ساتھ، تمہاری بیٹی کے ساتھ کوئی دوسرا کرے تم برداشت کرو گے؟ تو ہرگز نہیں. فرمایا کہ لوگ بھی نہیں چاہتے کہ تم کسی کے ساتھ یہ کام کرو، وہ بھی برداشت نہیں کریں گے اس کو. اور فرماتے ہیں کہ آپ نے مجھے اس طرح سمجھایا کہ میرے دل سے زنا کا ارادہ ہمیشہ کے لیے نکل گیا. تعلیم نبی کا کام ہے، تعلیم دینا نبی کے ورثہ علماء کا کام ہے. اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ تعلیم کو نبوت کے طریقے پر لاؤ، میری بات بری نہ لگے. علماء تعلیم دینے میں اپنی سطح سے نیچے اترے. کیوں؟ اس لیے کہ اس زمانے میں تعلیم کا تصور صرف ایک نصاب تعلیم اور مدرسے تک محدود ہو گیا ہے، معلم کے لیے بھی، متعلم کے لیے بھی. یہ میں بہت ضروری بات کر رہا ہوں، دونوں کے لیے. ایک نصاب اور ایک مدرسے کا تصور، بس یہاں تک. معلم اور متعلم دونوں کی فکر یہاں تک محدود ہے. حالانکہ یہ بات تو سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ جو کچھ مدرسے میں پڑھایا جا رہا ہے یہ ساری امت نہ اس کو پڑھ سکے گی، نہ امت کے پاس اس کے پڑھنے کے لیے وقت ہے. اور یہ سب پر فرض بھی نہیں ہے، یہ سب پر فرض بھی نہیں ہے. فرائض کا جو علم ہے، فرائض کا علم ہے وہ ہر امتی سے متعلق ہے کہ ہر امتی کو فرائض کی تعلیم دی جائے، عقائد سے لے کر معاملات، معاشرے، اخلاق اور مسائل تک پورا. یہ ہر امتی کو اس کا علم ہو. جو علم فرض ہے، محدث بننا، فقی بننا، متخصص بننا کسی شعبے کا، یہ فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں ہے. فرض عین یہ ہے کہ علم فرض ہے ہر مسلمان مرد عورت کے ذمے. اس کی تعلیم کے لیے نظام تعلیم کو وسعت دینی ہوگی، ورنہ متعلم کے ذہن میں بھی یہ ہے کہ مدرسے تک علم محدود ہے، میں یہاں نہیں جا سکتا، نہ میری عمر اتنی ہے کہ میں یہاں جاؤں، نہ میرے کاروبار مجھے چھٹی دیتے ہیں کہ میں یہاں جاؤں، نہ وہاں کی شرائط، وہاں کے داخلے کی شرائط. صحیح بات ہے، عام امت کہاں جائے؟ عام امت کو اسلام کے فرائض کون سکھلائے؟ اس کے لیے مجھے عرض کرنا ہے کہ مدارس یہ تو آدم سازی اور علماء کے بننے کی جگہ ہیں، مساجد ان کے استعمال کی جگہ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہر ایمان والا بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر کسی شرط کے، بغیر کسی استعداد کے، ہر ایمان والے کو یہاں دعوت دی جا رہی ہے.
لیے تعلیم امت تک دین کے پہنچانے کا اور امت تک علم کے پہنچانے کا اصل ذریعہ راستہ یہ تھا, اصل راستہ یہ تھا, اصل راستہ یہ تھا امت تک علم کے پہنچانے کا کہ علم کو مسجد کی سطح پر لایا جاتا. اب مساجد کے مسلوں پر اللہ حفاظت فرمائے, اگر علماء انبیاء علیہ السلام کی وراثت کی ادائیگی کی ذمہ داری میں اس ذمہ داری کو نہیں سنبھالتے, ذمہ داری کو نہیں سنبھالتے تو یہ مسلح اور یہ مساجد یہ کس کے ہاتھ میں ہوں گے, کون عوام کو صحیح رخ اور صحیح راستے کی طرف ڈالے گا؟ اگر یہ ذمہ داری علماء نے نہ سنبھالی اور خود انہوں نے اپنی اپنی مسجدوں میں مسائل تک کی تعلیم کا نظم قائم نہ کیا تو عوام تک علم کے پہنچنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا بعثت معلما, مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے, اور آپ کی تعلیم کا طریقہ یہ بتا رہا ہے, بلکہ ایک روایت میں ہے کہ آپ منبر سے بات فرما رہے تھے, صحابہ جمع تھے, اس بات کے دوران اچانک دروازے پر ایک آدمی آیا اور اس نے وہیں سے آواز دے کر کہا علم الدین یا رسول اللہ, دیہاتی تھا کوئی, حالانکہ بیان چل رہا تھا, بیان میں بیٹھ جاتا, اس نے کہا علم الدین یا رسول اللہ. معلوم ہوتا ہے کہ ایک اپنے دین سے اپنے اسلام سے ناواقف آدمی اگر دین سیکھنا چاہتا ہے تو اس کی تعلیم کا نظام الگ ہے, اور اپنے سیکھے ہوئے صحابہ کو اس سے بڑھ کر علم, اس سے بڑھ کر دوسری باتیں سمجھانے سکھلانے کا نظام الگ ہے. میری بات توجہ چاہتی ہے بہت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کے دوران دیہاتی نے دروازے پر آواز دے کر کہا علم الدین یا رسول اللہ, آپ سے روایت میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے, صحابہ کو چھوڑا بیٹھا ہوا, آپ تنہا اس کے پاس دروازے پر گئے, تنہا دروازے پر گئے اور اتنی دیر آپ نے اس سے بات کی, اس کو اسلام کے فرائض سمجھائے سکھلائے کہ آپ کے لیے کرسی لائی گئی جس کے پائے لوہے کے تھے, آپ اس پر بیٹھے اور بیٹھ کر آپ نے اس دیہاتی کو دروازے پر سارے فرائض اسلام کے سمجھائے اور سکھلائے. کیونکہ اس کا سوال تھا مجھے دین سکھلائی, دین کیا ہے. اتنی دیر صحابہ انتظار میں رہے, پھر آپ اس کو سمجھا کر واپس آئے اور بیان شروع کیا. یہ ایک میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ ایک عام آدمی اس کو یہ نہیں فرمایا کہ جاؤ تم میں سے کوئی اس کو بٹھا کے سمجھا دے, میں تو اس کو بیان کر رہا ہوں, میں تو بیان کر رہا ہوں, تم میں سے کوئی جا کے اس کو بتلا دے دین کیا ہے. حالانکہ سارے صحابہ پرانے تھے, سب جانتے تھے اسلام کیا ہے. کسی نے بھی یہ نہیں کہا بیٹھ جاؤ ہم تمہیں سمجھا دیں گے سکھلا دیں گے بعد میں, ابھی بات چل رہی ہے. نہیں, آپ خود تشریف لے گئے اور آپ نے روایت میں ہے کہ آپ کرسی پر بیٹھے اور آپ نے بیٹھ کر اس دیہاتی کو سارا دین ساری تعلیم دی اس کو. میرے دوستو عزیزو, میں نے ایک بات چھیڑی ہے, عوام کا تصور صرف یہ ہے کہ علم تو اس ہمارے صوبے کے اس مدرسے کی چار دیواری تک محدود ہے, نہ ہم اس میں داخل ہو سکتے ہیں اور نہ ہم اس کے لیے وقت نکال سکتے ہیں. حالانکہ مالیاسا کا ملفوظ ہے کہ علم مسجد کی چیز تھی, حوادث زمانہ نے علم کو مسجد سے نکال دیا ہے. مالیاسا کا ملفوظ ہے, علم مسجد کا کام تھا, حوادث زمانہ یعنی ضروریات زمانہ اس نے علم کو مسجد سے الگ کر دیا. ورنہ علم کا سیکھنا مسجد سے ہوتا تھا, کیونکہ مسجد عوام الناس کے جڑنے کی جگہ ہے.
اس کے علاوہ مسجد میں اللہ کے ذکر کے حلقوں پر جڑنے والوں سے جو آسمان تک فرشتوں کے حلقہ لگانے کی فضیلت ہے, یہ بھی ذہن میں رہے کہ یہ اصل میں تعلیم کے حلقے ہیں. اس لیے کہ ذکر کے حلقے وہ اصل تعلیم کے حلقے تھے. اس کو یہ خیال کرنا کہ یہ حدیث ذکر کے حلقوں کے لیے ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ اجتماعی ذکر جہاں ملتا ہے قرآن حدیث میں, اس میں مسجدوں میں یا قرآن کی تصحیح کے حلقے, قراءت کے حلقے ہیں, یا اس میں تعلیم اور مسائل اور فضائل کے حلقے ہیں. اس میں صراحتن ہے اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام کے تذکرے کرتے ہیں, کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد میں داخل ہو کر حلقہ لگا ہوا دیکھا تو دیکھ کر یہ فرمایا کہ تم کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے تذکرے کر رہے ہیں, اس نے ہمیں اسلام کی ہدایت پر احسان کیا ہے, اس کے تذکرے کر رہے ہیں. فرمایا کہ میں نے تم سے جو قسم کھلوائی ہے کسی تہمت کی وجہ سے نہیں, تم سے قسم جو کھلوائی ہے اس لیے کہ مجھے بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اس عمل پر فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہے ہیں. اس لیے علماء کی ذمہ داری ہے کہ یہ نظام تعلیم کو وسعت دینے کے لیے ہر ممکن مسجد کی سطح پر آئیں. میں تو کہا کرتا ہوں ہمارے ساتھیوں سے, میں نے کہا تم گشت کرتے ہو, تم نے گشت میں لوگوں کو مسجد میں عالم موجود ہیں, ان سے آ کے مسائل پوچھو, ان سے آ کر اپنے معاملات کے اور اپنے معاشرے کے لائن کے مسائل معلوم کرو. کبھی کبھی گشت میں ان کو ترغیب دیتے ہوں. میں تو کہا کرتا ہوں کہ ہمارا گشت تو مسجد میں قرآن کے حلقے سے جوڑنے کے لیے ہے. تھا یہ گشت امام المحدثین کا گشت بازار میں, امام المحدثین ابو ہریرہ کا گشت بازار میں تعلیم کے دوران ہے کہ وہاں تقسیم ہو رہی ہے میراث, تم بازار میں ہو. تعلیم کا دائرہ وسیع ہو نہیں سکتا جب تک تعلیم مدارس سے مساجد کی طرف نہ آئے, اور ان مدارس کا مقصد ہی یہی تھا اصل کہ یہاں جو علماء تیار کیے جائیں وہ علماء ان مسجدوں کے لیے شاخیں بنے, اور یہ مسجدیں یہ باریک ٹہنیاں بنے, اور عوام الناس پتوں کی طرح ان ٹہنیوں سے متعلق ہوں. یہ تھی بات اصل. عوام الناس پتوں کی طرح بے شمار ہیں, اگر خدا کی قسم ان ٹہنوں کا تعلق مسجدوں سے نہیں ہے تو یہ عوام ایسے جہالت کی خشکی میں مر کے ختم ہو جائیں گے کہ ان کے اندر علم کی تازگی آئے گی نہیں جب تک ان مسجدوں کا تعلق براہ راست ان صوبائی مدارس اور علم کے مراکز سے نہ ہو. اصل دعوت کا اصل مقصد ہی تعلیم کو فروغ دینا تھا, دعوت کا اصل مقصد ہی یہی تھا. نفر کو محض قتال سے جوڑ دینا یہ تو عقل میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. اس قصے کو تو ختم کر دینا چاہیے, کہ نفر کو قتال سے جوڑ کر کہا جائے کہ اب اس کے فضائل اس میں استعمال لے کے, یہ تو عقل میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. قرآن نے تو کھول کر کہا ہے کہ نفر کا مقصد تفقہ فی الدین ہے, کہ اللہ کے راستے کے نفر کا مقصد ہی یہی ہے. جو نبی کی بعثت کا مقصد ہے وہ صحابہ کے نفر کا مقصد ہے. نبی کی بعثت کا مقصد تعلیم ہے, صحابہ کے نفر کا مقصد تعلیم ہے. 70 علماء اہل نجد کے مطالبے پر تشکیل کیے جائیں بغیر کسی ہتھیار کے, بغیر کسی معرکے کے, بغیر کسی موطن, بغیر کسی متعین غزوے کے, بغیر کسی قتال کے ارادے کے, 70 علماء چنے ہوئے قراء اور مفتیان کرام, اور وہ بھی ایسے اہل نجد کے مطالبے پر جن کے مطالبے پر آپ کو اطمینان نہیں تھا کہ مجھے نجد والوں پر اطمینان نہیں ہے, مگر انہوں نے علماء کو طلب کیا ہے علم سیکھنے کے لیے, میں چاہتا ہوں کہ جماعت بھیجوں. کہاں ایک غزوے کے شہداء کی تعداد 70, اور کہاں صرف امت تک علم کو پہنچانے والے صحابہ کی شہادت. 70 صحابہ شہید کیے گئے ہیں بیر معونہ میں,
جن کو اہل نجد نے طلب کیا تھا اور اس دھوکے سے طلب کیا اور لے جا کر قتل کیا. اللہ سوچیں آپ, ایک غزوہ میں 70 صحابہ کی شہادت, اور یہاں صرف علم پہنچانے کے لیے امت تک. اس لیے قرآن پہ غور کرنا پڑے گا. نفر کو جوڑا ہے دین کی نصرت کے ساتھ, اور نفر کو جوڑا ہے تعلیم کے ساتھ. نفر کو جوڑا ہے تعلیم کے ساتھ. تو میں تو سب سے پہلے اس پر زور دیتا ہوں کہ تعلیم کو نبوت کے زمانے کے اعتبار سے عمومیت پر لایا جائے, اور اس کی عمومیت اس میں ہے. جو استعداد پیدا کرنے اور دقیق اور مغلق عبارتوں کو سمجھنے کے لیے جو تمام علوم اور فنون ہیں, نحو کے, صرف کے, ٹھیک ہے, ایک نظام ہے نصاب کا, لیکن اس نصاب سے عوام کا کوئی نہ کوئی تعلق ہے, نہ یہ ان سے متعلق ہے. عوام کو تو منخول علم چاہیے چھنا ہوا. سنو بات, اختلافی مسائل عوام کو نہیں چاہیے. عوام الجھ کر رہ جائیں گے, نہ کسی کام کے نہیں رہیں گے. سارے اختلافی مسائل رہے علماء کے درمیان, اور متفق علیہ مسائل جائیں عوام کے درمیان. جتنے بھی یہ زمانے کے نشر اشاعت کے ذرائع ہیں, انہوں نے علماء کے آپس کے اختلاف کو عوام تک پہنچایا ہے, جس سے خدا کی قسم اتنا بڑا نقصان ہوا ہے کہ اس نقصان کا اندماج ممکن نہیں ہے جب تک خود ہم علماء اس چیز سے اجتناب نہ کرے. کیونکہ کوئی بات کسی مجلس میں کہنے کی ہوتی ہے, اس مجلس میں اس کے حامل, اس کے حقدار, اس کے سباق و سیاق کو سمجھنے والے, اس کو اس کی جگہ پر رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں, لیکن ان آلات کی وجہ سے یہ اس طرح کے مذاکرے ان مجالس سے تجاوز کر جاتے ہیں, اور یہ ان تک پہنچتے ہیں جو اس کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس زمانے میں, جبکہ علم کے حامل بھی موجود تھے, علماء ایسے تھے, فرماتے تھے آہ میرے پاس ایک علم ہے مگر میں اس کا کسی کو حامل نہیں پاتا. لو میرے پاس ایک علم ہے مگر میں اس کا کسی کو حامل نہیں پاتا. حضرت علی فرما رہے ہیں. تو میں کچھ اپنے دل کی باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. اصل بات یہ تھی کہ تعلیم کو مسجد کی سطح پر لاؤ تاکہ عوام تک بات پہنچے. میں تو کہا کرتا ہوں بدل کے, وہ نوائے مغمحل کیا نہ ہو جس میں دل کی دھڑکن, وہ صدائے اہل علم کیا جو عوام تک نہ پہنچے. وہ صدائے اہل علم کیا جو عوام تک نہ پہنچے. کیونکہ عوام کی سطح نہیں ہے کہ وہ مختلف ہی مسئلے پر عمل کریں, بالکل نہیں. وہ نہ ادھر کریں گے نہ ادھر کریں گے. ان کو تو چھنا ہوا علم چاہیے کہ بھیا آپ اختلاف کرو, آپ کرو, ہمیں تو بتاؤ ہمیں کیا کرنا ہے. وہ آلات نے مختلف ہی مسائل کو عام کر دیا ہے. جی ہاں, یہ بات تھی دور نبوت میں, دور خلافت تک رہی. یہ اختلاف علماء کے درمیان ہوتا تھا, اسی لیے اس کو رحمت کہا تھا. اس کا عوام میں آنا رحمت نہیں ہے, اس کا علماء کے درمیان رہنا رحمت ہے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ وہ علماء متخرجین یہ بجائے اپنی معاش کے فکروں میں لگنے کے, انہیں چاہیے کہ یہ تعلیم کی خدمات کو مسیح کی سطح پر لائیں, اور یہ بات ہر محلے میں عام ہو جائے کہ کوئی بات پوچھنی ہے مسجد میں جا کے پوچھو امام صاحب سے. اور یہ بات پہلے تھی, پہلے زمانوں میں یہ بات تھی کہ ائمہ اتنے ذی استعداد ہوتے تھے اور وہ اپنے پاس موٹے موٹے مسائل سے متعلق کتابیں رکھتے تھے, اور محلے کے ہر فرد کی
ضرورت کو اور محلے کے ہر فرد کے سوال کو وہ آسانی سے حل کر دیا کرتے تھے. اس لیے ائمہ کی ایک وقار ایک شان تھی عوام میں, معمولی بات نہیں تھی مسجد کا امام. کیونکہ امام تو پیشوائے دین کو کہتے ہیں, ہم تو بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں حمد باری سے, پیشوائے دین کو جانو امام. اور اب چار رکعت نماز پڑھنے والے کو کہتے ہیں امام صاحب. ہاں یعنی سارا کام سمٹ کے نبوت کا اور تعلیم کا صرف امامت پر نماز پر آ گیا, ورنہ کیا کہتے تھے, پیشوائے دین کو جانو امام. اور امام تو پیشوائے دین کو کہتے ہیں. تو ہم نے عرض کیا کہ ایک بنیادی بات یہ ہے کہ تعلیم میں توسع پیدا ہو تاکہ عوام اور علماء ان کے درمیان اختلاف ہو, اختلاف نہیں اختلاط ہو. اس لیے کہ صحبت اصل ہے. اگر صحبت نہیں ہے تو معلومات ہے, تعلیم نہیں ہے. کیونکہ تعلیم تو تربیت کے ساتھ لازم ہے, تعلیم تو تربیت کے ساتھ لازم ہے. ایک صاحب نے خط لکھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ مجھے علم لکھ کر بھیجیے. حضرت عمر نے فرمایا جواب میں, علم لکھ کر بھیجنے کی چیز نہیں ہے. حضرت عمر کا جواب, علم لکھ کر بھیجنے کی چیز نہیں ہے, یہاں آؤ مدینہ منورہ میں آؤ, اپنا علاقہ چھوڑ کر یہاں علماء کی صحبت میں علماء کی مجلس میں رہ کر علم حاصل کرو, یہ علم دینے کا طریقہ ہے, علم لکھ کر بھیجنے کی چیز نہیں ہے. حضرت عمر کا جواب ہے. اب تو سارا علم آلات پر ہے, صحیح غلط ہے کوئی تمیز ہی نہیں عوام کو, کیا لینا ہے کیا نہیں لینا ہے, کیا قول کس کا ہے, کون سا مذہب کس کا ہے, کچھ پتہ نہیں. جی ہاں میرے دوستو عزیزو, بغیر ڈاکٹر کے پرچے کے, بغیر ڈاکٹر کی ہدایت کے کوئی آدمی ایک گولی نہیں کھا سکتا جسم کے لیے, کوئی کسی کلینک سے دوا لے کر نہیں کھا سکتا جب تک ڈاکٹر کی ہدایت نہ ہو. اور یہاں کے جہاں چاہو دیکھ کر عمل کر لو. نہیں میرے دوستو عزیزو, علماء نگراں تھے عوام پر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود اپنی مسجد کے نمازی کی نماز کو خود دیکھ رہے ہیں. یہ نہیں کہ ہم نے طریقہ بتا دیا ہے, اس طریقے کے مطابق جو پڑھے گا پڑھ لے گا, ایسا نہیں ہے. آپ خود معلم بھی ہیں ممتحن بھی ہیں, خود مسجد کے معلم ہیں اور ممتحن ہیں اپنے مسجد کے مصلی کے. فرمایا اجئ صلی فانک لن تصلی, اس وقت تک آپ لوٹاتے رہے جب تک اس کو یہ اندازہ نہیں ہو گیا کہ آخر آپ مجھ سے یہ کام کیوں کرا رہے ہیں کہ میری نماز درست نہیں کی, کیا خرابی ہے. اس لیے علماء کا کام ہے کہ امت کو قریب کریں اور امت کو کے اندر سوال پیدا کریں علم کے حاصل کرنے کا, امت میں سوال پیدا کریں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں وضو پر گناہوں کے جھڑنے اور نماز پر گناہوں کے جھڑنے کی حدیث بیان کرنی چاہیے, وہاں پہلے خود ٹہنی کو ہلا کر سوال پیدا کیا, وہاں خود ٹہنی ہلا کر سوال پیدا کیا اور فرمایا مجھ سے پوچھتے کیوں نہیں ہو. حالانکہ نبی عبس کام کے لیے نہیں ہے, ٹہنی ہلائی فرمایا مجھ سے پوچھتے کیوں نہیں, میں ٹہنی کیوں ہلا رہا ہوں. صحابی نے سوال کیا کہ آپ ٹہنی کیوں ہلا رہے ہیں, فرمایا جب مومن بندہ اچھی طرح وضو کرتا ہے, اس طرح نماز پڑھتا ہے, اس کے گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جیسے اس ٹہنی سے پتے جھڑ رہے ہیں. انہوں نے اپنے بعد والے کو تعلیم دینے کے لیے صرف یہ نہیں کہا کہ میں نے یہ حدیث سنی ہے, بلکہ انہوں نے ٹہنی کو ہلایا, اپنے شاگرد تابعی سے کہا کہ پوچھتے کیوں نہیں ہو کیوں ہلا رہا ہوں, انہوں نے کہا کہ کیوں ہلا رہے ہو, کہ میں نے حضرت کو اسے ٹہنی ہلاتے ہوئے دیکھا, میں نے پوچھا کیوں ہلائی, آپ نے مجھے یہ حدیث سنائی. ریکنسٹرکشن دیکھو نا, dailymarkers.com کہاں یہ سب. میں تو آپ سے سلک کھل کے کہہ دیتا ہوں, آپ کو برا نہ لگے, کہ تعلیم سنت سے ہٹ رہی ہے. جب تعلیم سنت سے ہٹ جائے گی تربیت ختم ہو جائے گی, معلومات ہوگی. تعلیم کو سنت پر لاؤ, اور سنت یہی ہے کہ معلم متعلم کے درمیان ایک رشتہ ہے, ایک مجلس ہے, ایک صحبت ہے,
اللہ کا فضل ہے. ابھی بھی بعض خانقاہوں میں اس کا اثر نظر آتا ہے. اللہ جزائے خیر دون علماء حق کو جو اس کوشش میں ہیں کہ علماء عوام ان کے ساتھ جڑے رہیں, لیکن ایسا طبقہ بہت کم ہے. کیونکہ میں ایک بات کہوں گا, وہ بات تو صحیح ہے لیکن اس کو غلط سوچو گے تو بری لگے گی, صحیح سوچو گے تو اچھی لگے گی. تو انسان کی اپنی سوچ پر ہے. کہ جو لوگ طلب لے کر آ جاتے ہیں ان تک ان کی طالبین کی حد تک یہ شعبے محدود ہیں. یہ بھی امت کے نقصان کا بڑا سبب ہے کہ صرف طالبین تک یہ شعبے محدود ہیں جو طلب لے کر آ گئے ہیں. جو طلب لے کر آ گئے ہیں, طلب پیدا کرنا کہ انہیں خود جا کر دعوت دے کر انہیں تعلیم کے حلقوں میں لانا, انہیں مسائل سیکھنے پر آمادہ کرنا, جس طرح ایمان کے فریضے پر آمادہ کرنا لازم ہے, اس طرح تعلیم کے فریضے پر بھی آمادہ کرنا لازم ہے. میں تو عرض کر چکا ہوں شروع میں کہ ایمان کے لیے بھی گشت ہے باہر اور تعلیم کے لیے بھی گشت ثابت ہے. امام المحدثین کا بھی عرض کیا تھا. ورنہ جن میں طلب ہے وہ استفادہ کر لیں اور جن میں طلب نہیں ہے ان کو چھوڑ دیا جائے. تو میں نے عرض کیا کہ سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ عوام اور علماء کے درمیان ارتباط ہو. اس ارتباط کی یہی شکل ہے کہ تعلیم کو مسیح کی سطح پر لایا جائے. تعلیم کا مطلب میرا فضائل کی تعلیم کو نہیں کہہ رہا ہوں میں, وہ ہے, اور فضائل کی تعلیم تو مسائل کے سیکھنے کا اور مسائل کی طرف اور فرائض کی ادائیگی کی طرف آنے کا ایک ذریعہ ہے. جی ہاں, تبلیغ میں یہ بات چل پڑی ہے کہ بھئی ہمارا کام صرف فضائل تک ہے. ہاں نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ علماء کو چاہیے, وہ سال لگائے ہوئے علماء ہوں یا غیر سال لگائے ہوئے علماء ہوں, ان کو چاہیے کہ یہ مسائل کی تعلیم کو مسجد کی سطح پر لائیں. بہت اہم بات ہے, یہ بھی ایک محدود نظریہ ہے کہ بھئی ان کا تو کام صرف فضائل کا ہے, مسائل کا کام نہیں ہے. اس لیے میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے بہت سے کام کرنے والے ایسے ہیں جنہیں بہت بنیادی مسائل بھی معلوم نہیں ہیں, ہمارا تو کام فضائل کا ہے. کیونکہ علماء سے تعلق نہیں اور ان کی صحبت نہیں. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ مسائل کی تعلیم مساجد کی سطح پر آئے, یہ اس کو عمومیت دینا ہے جو میرا شروع سے میں عرض کر رہا ہوں کہ مسائل کی تعلیم مساجد کی سطح پر آئے, یہ اصل سنت ہے. صحابہ آپ سے آ کر پوچھتے تھے, آپ کے بعد آپ کے صحابہ سے آ کر پوچھتے تھے مسجد میں, لیکن اب بات یہ ہے کہ جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ تعلیم کا تصور صرف مدارس تک محدود ہو کر رہ گیا ہے. اس میں جو علماء ہیں اگر ان کو کسی مدرسے میں, جس میری بات توجہ سے طرح سننی پڑے گی, جس فن سے مناسبت ہے, ادب سے, نحو سے, یا صرف سے, یا فقہ سے, یا حدیث سے, جس فن سے مناسبت ہے, اگر اپنی مناسبت کے اعتبار سے کسی مدرسے میں تقرری کا انتظام ہو جاتا ہے تو پڑھاتے ہیں, ورنہ نہیں پڑھاتے. حالانکہ عالم کے ذمے امت کو فرائض کی تعلیم دینا یہ عالم کے ذمے ہے, جس کا ان تمام تخصصات سے کوئی تعلق نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں ہے, ان تخصصات سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا, صرف اسلام کے بنیادی فرائض
تعلیم دینا امت کو, ادب سے, نحو سے, یہ تو سب مغلق عبارتوں کے سمجھنے کے ذرائع ہیں جو بعد میں پیدا ہوئے, ورنہ تو پہلے نقطے بھی نہیں تھے اور زیر زبر بھی نہیں تھے. جی ہاں, وہ تو ہم جیسے جاہلوں کے لیے یہ سب فنون تیار کیے گئے ہیں. ہاں کیوں؟ جی ہاں, نقطے بھی نہیں ہوتے تھے, زیر زبر تو ہم جیسوں کے لیے بنائے بعد میں, جنہیں نحو صرف نہیں آتا ان کے لیے زیر زبر بنائے گئے, ورنہ وہ سمجھتے تھے کہ عبارت کا, کہ عبارت کا مطلب کیا ہے. ان فنون کو جو ذرائع ہیں صرف علم علم حدیث اور فقہ کے علم کو سمجھنے کے لیے صرف جو ذرائع تھے, ان ذرائع کو بھی ایسے سمجھ لیا گیا ہے. اگر کہیں ان کی تعلیم کا موقع ملتا ہے تو لے لیں گے, ورنہ چھوڑ دیں گے. بے شمار علماء ایسے ہیں جو پڑھاتے نہیں ہیں, بے شمار علماء ہیں, بے شمار علماء ہیں, جبکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت اور یہ علم کی دولت امت کی امانت بنا کر دی کہ تمہارے پاس امت کی امانت ہے, اس امت تک پہنچانا تمہارے ذمہ ہے. اگر کسی صحرا میں کوئی آدھی پیاس سے مر رہا ہو اور کسی کے پاس مشکیزے میں پانی ہو اور وہ پانی اس کو پلا کے جان نہ بچائے, اس سے بڑا ظالم خدا کی قسم وہ ہے جس کے پاس علم ہے, اس کے پڑوس میں لوگ جاہل ہیں مگر ان کو علم نہیں, وہ ان کو علم نہیں پہنچاتا, اس سے بڑا ظالم ہے. وہ شاید پیاس سے مر کر شہید ہو جائے, لیکن یہ جہالت سے مر کر, جہالت کے ساتھ مر کر اس کی, اس کے آخر میں کیا ہوگا. اور ایک بات میں کہوں گا کہ محض نشر و اشاعت کے ذرائع کو تعلیم کا بدل سمجھ لینا, یہ کسی حد تک بھی درست نہیں ہے. اس لیے کہ نشر اشاعت کے ذرائع تو ان کے لیے ہیں جن میں طلب ہے, ورنہ امت بے شمار وہ ہے جو پلٹ کر ان کتابوں کو نہ دیکھتی ہے نہ سمجھتی ہے یہ کیا ہے. کیونکہ میں پھر عرض کروں گا کہ تذکیر اصل ہے, تذکیر کتاب کا کام نہیں ہے, تذکیر مومن کا اپنا کام ہے. ذکر کا حکم نبی کو ہے, ذکر کا حکم نبی کو ہے, ذکر فإن ذکر تنفع المؤمنین, کہ آپ خود یاد دلائیے. تبلیغ نبی کا کام ہے, تعلیم نبی کا کام ہے. قیامت تک تذکیر اور تعلیم مسلمان کے اپنے ذمے ہے, مومن کے اپنے ذمے ہے. کتاب مذکر نہیں ہے, کتاب معلم نہیں ہے. کتاب تو, کتاب کی حیثیت تو علم کی حفاظت کے لیے ہے. جی ہاں, میری بات یاد, ذرا توجہ سننی پڑے گی. کتاب علم کی حفاظت کے لیے ہے, تعلیم کے لیے نہیں ہے. تعلیم کے لیے تو معلم خود ہے, تعلیم کے لیے تو عالم ہے. کتاب علم کی حفاظت کے لیے ہے. سب سے پہلے قرآن کی کتابت حضرت عمر کے اصرار پر کرائی اس لیے گئی تھی کہ یہ قرآن کہیں لوگوں کے حفاظ کے سینوں میں ضائع نہ ہو جائے. یہ معرکوں میں شہید ہو رہے ہیں قراء کثرت سے, قراء کثرت سے شہید ہو رہے ہیں معرکوں میں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اصرار کیا تھا کہ آپ قرآن کو جمع کرا دیجیے. یہ کام میں نہیں کروں گا, یہ اللہ کے نبی نے نہیں کیا, عمر میں نہیں کروں گا. کہ نہیں نہیں, اس کی ضرورت ہے. وہ واقعی بات صحیح تھی, پھر وفقات عمر میں سے ایک بنیادی عمل یہ بھی تھا کہ انہوں نے اصرار کر کے قرآن کی کتابت کرائی, اس کو جمع کرایا ایک جگہ. سنو, حالانکہ اس کی تلاوت ضرور, اس کی تلاوت بذات خود مقصود ہے. جس کی تلاوت بذات خود مقصود ہے اس کی کتابت کروائی, وہ بھی حضرت عمر کے اصرار پر. حالانکہ اور کتابوں کی تو تلاوت نہیں ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ ایسی کتاب کو بھی جمع کرنے لکھنے کے لیے تیار نہیں تھے جس کی تلاوت بذات خود مقصود ہے. لیکن حضرت عمر کا کے ملہمات میں سے تھا یہ کہ قرآن کو جمع کیا جائے, اس کی کوئی آیت کسی حافظ کے سینے میں چلی جائے اور وہ آیت کسی اور کے پاس نہ ہو. تو میں نے عرض کیا کہ تذکیر تحریر کا کام نہیں ہے, تحریر تذکیر کا کام نہیں ہے. تذکیر کا کام تو مومن کے اپنے ذمے ہے. ذکر فإن ذکر آتن, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے قرآن سنتے تھے کہ مجھے سناؤ. کیا سنا؟ ہم آپ کو سنائیں, حالانکہ آپ پر نازل کیا گیا ہے, آپ ہمیں سنائیے. کہ نہیں, میں اپنے غیر سے سننا چاہتا ہوں. تو ہم نے عرض کیا کہ بڑی تعداد علماء کی, بہت بڑی تعداد علماء کی ہے جو تعلیم کے, جو یعنی تعلیم میں مشغول نہیں ہے,
ان کو ان کے معاش نے, ان کو ان کے گھریلو حالات نے, ان کو ان کے والدین نے دوسرے کاموں کے اندر مشغول کر دیا. حالانکہ ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ یہ اپنی مسجد کے سطح پر علم کا نظام قائم کرتے ہیں. یہاں تک کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے, آگے کا کوئی پڑھنا چاہے تو وہ بھی علم حاصل کرے مسجد سے. تعلیم مسجد کا عمل تھا جس میں فرشتوں کے پروں میں رہنے سے دلوں کے اندر ہدایت کا نور اترتا تھا. اور واقعی مسجد ایسی جگہ ہے, میں تب بھی کہتا ہوں اپنے آگے طلبہ سے کہ اگر وقت مل جائے کرے تو نماز سے پہلے کتاب لے کر مسجد میں آ جائے کرو. جتنا مطالعہ مسجد کے ماحول میں بیٹھ کے کرو گے, جتنا مطالعہ مسجد کے ماحول میں بیٹھ کر کرو گے, اس کی اس مطالعے کی کیفیت ہی اور ہوگی مدرسے کے مقابلے میں. اس لیے کہ مدارس بے شک سراخوں پر, لیکن وہ کسی بھی طرح مسجد کا بدل تو نہیں ہو سکتے. سیدھی بات ہے, جی ہاں, مسجد تو مسجد ہے, اس کے فضائل, اس کے اثرات, اس کی کیفیات تو اور ہی ہیں, سب جانتے ہیں. میں کہتا ہوں یہاں کے طلبہ سے کہ کوئی وقت مل جائے نماز سے پہلے کتاب لے کے مسجد میں آ جاؤ. اے اللہ, تیرا علم ہے, تیرا گھر ہے, تو مجھے اپنے گھر کی برکت سے, اپنے علم سے مناسب عطا فرما دے. تو میں نے عرض کیا کہ اصل مقصد یہ ہے اس دعوت کا کہ عوام تک بات پہنچے اور عوام تک علم پہنچے. اس لیے اللہ کے راستے کے نفر اور خروج, یہ اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ جہاں جہاں تک تم جاؤ وہاں تک جہالت سمٹ جائے, جہاں جہاں تک تم جاؤ. صحابہ کرام کے جو اصل اللہ کے راستے کے نفر اور خروج کا مقصد تھا, وہ تھا جو نبی کی بعثت کا مقصد ہے, کہ امت کو جہالت سے نکالنا. یہ اصل تعلیم کا مقصد ہے, یہ اصل خروج کا مقصد ہے کہ امت اجتماعی طور پر جہالت سے نکلے. اس لیے علم کا معاش سے کوئی تعلق نہیں ہے, علم کا تعلق معاد سے ہے, آخرت سے ہے. ہر نبی کی دعوت کے ساتھ ہے, لا اسألکم علیہ مالا لا اسألکم علیہ اجرا, کہ میں اس تعلیم پر تم سے کوئی اجرت نہیں چاہتا, میں اس پر تم سے کوئی معاوضہ نہیں چاہتا. میرا کام ہے, میری ذمہ داری ہے, میں خود پہنچاؤں. بلغ معاوضہ لے کے میرے ربک, آپ خود پہنچائیے. اس لیے اللہ کے راستے کا یہ نفر و خروج, یہ عوام الناس کی حالت کا مشاہدہ کرنے اور علماء کے عوام کی حالت کو دیکھ کر ان پر علم کے مصارف کے کھلنے کے لیے ان کا نفر ہے. جس طرح ایک مالدار آدمی اگر فقرا میں جائے تو اس پر اپنے مال کے مصارف کھلتے ہیں, کہاں بیوائیں ہیں, یتیم ہیں, مسکین ہیں, لوگ مقروض ہیں, مکانات نہیں ہیں, سردیوں میں باہر پڑے ہوئے ہیں, اوڑھنے کو نہیں ہے, یہ سب مصارف ہیں ایک مالدار کے لیے. اس لیے جو مالدار فقرا میں نہیں جاتے ان پر مال کے مصارف نہیں کھلتے, ان کا مال ضائع ہوتا ہے. بالکل خدا کی قسم, اسی طرح علماء کو چاہیے کہ عوام میں گھس کر ان کی حالت کو دیکھیں تاکہ ان پر علم کے مصارف کھلیں. اور واقعی میں کہتا ہوں کہ اللہ سے علم لینے کا, اللہ سے مزید علم کے لینے کا اس سے بڑھ کر کوئی ذریعہ نہیں کہ اپنے علم کو عوام میں اس طرح بانٹو, اس سے بڑھ کر عوام میں علم کو بانٹو جس طرح ایک مالدار اپنے مال کو فقراء میں تقسیم کر رہا ہے. اگر یہ دنیا ہے, دنیا جس سے اللہ کو نفرت ہے, اگر اس کو ضرورت مند پر خرچ کرنے پر اللہ کی طرف سے یہ دنیا اور مل جاتی ہے دنیا میں, اور اگر اس کا آخرت میں, تو پھر وہ دین جو اللہ کا محبوب ہے اس علم میں کیوں نہیں اضافہ ہوگا اس علم کو امت تک پہنچانے پر. سوچو, سوچنے کی بات ہے. اس لیے پہلی درخواست یہ ہے, پہلی درخواست تو یہ ہے کہ اس دعوت اور تبلیغ کو تعلیم میں حارج مت سمجھنا کبھی. کیوں؟ اس لیے کہ حارج جب سمجھا جائے گا اس کو, میری بات توجہ سننی پڑے گی, دعوت اور تبلیغ کو تعلیم میں حارج جب سمجھا جائے گا, جب اس دعوت کا مقصد امت تک علم کا پہنچانا نہیں رہے گا.
جب اس کام کا مقصد امت علم کو پہنچانا, امت کو جہالت سے نکالنا, جب اس تعلیم کا مقصد یہ نہیں رہے گا تو پھر یہ دعوت اور تبلیغ علم میں حارج نظر آئے گی, ورنہ اصل معاون ہے, یہ سب سے بڑھ کر معاون ہے دعوت تعلیم میں. اس لیے کہ علماء کی نقل حرکت سے عوام میں علم کا تعارف ہوگا, علماء کی نقل حرکت سے عوام میں علم کی طلب پیدا ہوگی. عبداللہ مبارک کی طرح 6 مہینے کا خروج, 6 مہینے کا درس, اس 6 مہینے کے درس نے اتنی طلبہ کی تعداد کو بڑھایا کہ بادشاہ یہ سمجھا کہ میرے ملک پر کسی نے حملہ کیا ہے, اس کا شور ہے. لوگوں نے کہا نہیں گھبرائیے مت, وہ تو عبداللہ مبارک کو چھینک آئی تھی, شاگردوں نے چھینک کا جواب دیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس سے علم کا حرج ہوگا. جی ہاں, دعوت تو تعلیم میں معاون ہے, کیونکہ نبی کا ایک عمل دوسرے عمل کے لیے معارض ہو ہی نہیں سکتا. تعارض تو انہوں نے پیدا کیا ہے, جنہوں نے کہا یہ افضل ہے یا غیر افضل ہے. جی ہاں, تعارض تو ہمیشہ تفاضل سے پیدا ہوتا ہے, ہمیشہ تعارض وہاں پیدا ہوگا جہاں تفاضل پیدا ہوگا کہ یہ افضل ہے یا یہ افضل ہے. یہ افضل ہے یہ افضل ہے, وہاں تعارض پیدا ہوگا, وہاں لوگ کہیں گے ہاں یہ کام نہیں ہے, ہمارا کام نہیں ہے. حالانکہ دین کے شعبے اس وقت تک ترقی کر نہیں سکتے جب تک ہر شعبے والے دوسرے شعبے کے کام کو اپنا نہ سمجھیں. دعوت ہمارا کام ہے, تعلیم ہمارا کام ہے. جب تک ہر شعبے والے دوسرے کے شعبے کام کو اپنا کام نہ سمجھیں, اس تقابل نے اور اس تعارض نے بڑا نقصان کیا ہے. ورنہ دعوت اور تعلیم یہ تو دونوں ایسے بعض روایتوں میں تو دونوں ملتے ہیں, بعثت معلما بعثت مبلغا. ہاں, کہیں معلم کہہ رہے ہیں کہیں مبلغ کہہ رہے ہیں, کیا فرق ہے تبلیغ و تعلیم میں؟ فرق کیا فرق ہے تبلیغ و تعلیم میں؟ آنے والوں کو سکھلانا تعلیم ہے, جا کر سکھلانا تبلیغ ہے, کوئی فرق نہیں ہے. لہذا لوگوں نے فرق پیدا کیا, جا کر سکھلانا تبلیغ ہے, آنے والوں کو سکھلانا تعلیم ہے. اور جا کر سکھلانا یہ صحابہ اکرام کی نقل و حرکت کا اصل مقصد تھا, اوپر سے سب کچھ ثابت ہے. میں تو کہا کرتا ہوں جو جماعتیں ہماری ملکوں سے واپس آتی ہیں کام کر کے, ان سے کہتا ہوں کہ تم میں سے کسی کو اس بات کا تقاضا نہیں پیدا ہوا کہ فلاں ملک میں گئے تھے وہاں جہالت دے کر یہ خیال آتا کہ یہاں مدرسہ قائم کر لوں, اور اب جا کر گھر جا کے انتظام کر کے مستقل ہجرت کر کے آ جاؤں یہاں؟ میں نے کہا اس زمانے میں تعلیم کے لیے وطنوں کا چھوڑنے کی سنت بالکل ختم ہو کر رہ گئی. لوگوں نے کہا ہجرت ہے ہی نہیں اب, تو وہ تو دارالکفر سے تھی ہجرت, اور دارالکفر ہے نہیں, قصہ ختم ہو گیا. حالانکہ مدینہ منورہ سے صحابہ کی ہجرت ملکوں کے لیے وہاں علمی مراکز قائم کرنے کی غرض سے تھی. آپ دیکھو اٹھا کے کتابیں, بعد تک کے علماء محدثین کا معمول رہا ہے, یہ بعد تک رہا ہے, یہ تو زمانے میں آ کے ختم ہوا. میں کہا کرتا ہوں جماعتوں سے, میں اگر تم جامع لگا کر آئے فلاں ملک میں پھر کر, تمہیں تم عالم تھے, تمہیں اس بات کا تقاضا نہیں پیدا ہوا کہ میں مستقل یہاں رہ جاؤں, یا کسی مسجد میں ہی صحیح تعلیم کا نظام قائم کروں, وہاں والوں سے بات کروں کہ بھائی دیکھو تمہارے پورے علاقے میں کوئی مدرسہ نہیں ہے. ابھی جانا ہوا جنوبی امریکہ ٹرینڈاڈ کے سفر میں, سب سے بڑا مدرسہ وہاں کا, دل خوش ہوا دیکھ کر. مولانا عبدالسلام صاحب اللہ جزائے خیر دے, میں تو کہا مجمع سے ٹرینڈاڈ میں, اس میں ہدایت کے ہدایت میں, میں نے کہا یہ محسن ہے جو اپنے ملک سے ہجرت کر کے تمہارے یہاں پڑا ہوا ہے, تمہارا بڑا محسن یہ ہے. اس وقت بھی یہی بات ہے کہ اگر اس ملک سے جہاں سب سے زیادہ علم کی خدمت کی گئی ہے, جہاں سب سے زیادہ علماء حق اور علماء مخلصین نے, آج بھی یہی بات ہے کہ اگر یہاں کے متخرجین ہجرت کر کے ملکوں میں نہ گئے, تو وہ تعلیم کا اسلوب اور وہ نظام قدیم ختم ہو کر رہ جائے گا. اس لیے کہ ہر جگہ سے نظام تعلیم کے وہ جدید طریقے شروع ہوں گے جو سنت اور تربیت کے نظام سے کہیں کوسوں دور ہوں گے. آج بھی اس کی ضرورت ہے کہ ہجرت کو تعلیم پر لاؤ. ٹھیک ہوتا, جو تین نظام نبوت پر نہیں آئے گی
اس میں کوئی اثر اور اس کے اندر کوئی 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 تربیت کا نظام نہیں ہے. اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اس خروج کا اور نفر کا اصل مقصد یہ تھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ما کان المؤمنون لینفروا کافة. یہ آیت بہت غور کرنے کی ہے کہ یہ تو مناسب نہیں ہے, یہ تو مناسب نہیں ہے کہ سب ایک بار کی نکل جائے. یہ نہیں کہا کہ سب نہ نکلے, یہ کہا سب ایک بار کی نہ نکلے. آگے اللہ خود فرما رہے ہیں ایسا کیوں نہیں کر لیتے, ایسا کیوں نہیں کرتے کہ ایک جماعت علماء کی, اس سے علماء ہی مراد ہے, ایمان والوں سے علماء مراد ہے, یہ بات ذہن میں رہے. اس آیت میں نفر سے علماء مراد ہے, کیونکہ اگر یہ علماء نہ ہوتے, اگر یہ علماء نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے کہ ایک بار کی مت نکلو. یہ علماء تھے اسی لیے فرمایا کہ علماء کو چاہیے کہ ایک بار کی سب نہ نکلے. ہاں یہ سوچنے کی بات ہے, اگر اس نفر سے علماء مراد نہ ہوتے تو اللہ یہ نہیں فرماتے کہ ایک بار کی مت نکلو, بلکہ کہتے سب نکل جاؤ, بلکہ فرمایا کہ نہیں سب ایک بار کی نہ نکلے, بلکہ علماء کی ایک جماعت نکلے اللہ کے راستے میں. صاحب مدنی نے لکھا اس آیت کے ذیل میں کہ یہ عوام میں گھس کر دیکھیں کہ جنہوں نے علم حاصل کر کے اللہ کے عوامر کا امتثال کیا ان پر کیا نعمتیں نازل ہوئیں, جن خیر و سزاؤں کو نوازا ہے, اور جن میں جو جہالت سے بڑھ کر اللہ کے عوامر کو توڑ رہے ہیں ان پر اللہ کی طرف سے کن نقمتوں کا نزول ہے, کیا حالات ان پر ہیں. جب یہ علماء عوام کے درمیان گھس کر اس کا مشاہدہ کریں گے تو ان کے علم میں رسوخ پیدا ہوگا. اس لیے لیفقہوا نہیں فرمایا کہ انہیں صرف سکھانے کے لیے جائیں صرف, بلکہ فرمایا کہ نہیں لیتفقہوا, یہ تفقہوا لازم ہے, لیفقہوا متعدی ہے. لو یہاں تو یہ مسئلہ پیش آ گیا کہ نکلنا سب سے پہلے خود اپنے لیے ہے, نکلنا پہلے خود اپنے لیے ہے. لیتفقہوا ہے نا, قرآن میں کیا ہے بھائی, لیتفقہوا ہے نا, لیفقہوا تو نہیں ہے, لیے تفقہ تو اتنا تو پڑھائی ہے, لازم متعدی کیا ہوتا ہے, ہاں اپنے لیے لکھا علماء نے. اور واقعی لیے تفقہ ہے, لازم ہے, اسی لیے آگے فرمایا وَلِيُنذِرُ قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ, کہ واپس آ کر ڈرائے مقامی لوگوں کو تاکہ ان کا ڈرانا مؤثر ہو جائے ان کے لیے. وَلِيُنذِرُ قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ, واپس آ کر ڈرائے مقامی لوگوں کو تاکہ ان کے اندر بھی ڈر پیدا ہو. امت کا بڑا طبقہ, امت کا بڑا طبقہ دنیا کے فنون کو ہی علم سمجھے ہوئے ہے, ان کی بڑی جہالت کا بڑا سبب یہ ہے کہ وہ دنیا کے فنون کو علم سمجھ کر حاصل کر رہے ہیں, جبکہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے توریت پڑھی تھی, عالم تھے, اور بلکہ روایتوں میں آتا ہے کہ اگر سارے اہل زمین کا علم ایک پڑھنے میں رکھ دیا جائے, عمر کا علم ایک پڑھنے میں رکھا جائے تو عمر کا علم جھک جائے گا. موفقات عمر آپ جانتے ہیں, حضرت عمر کے علم کے بارے میں اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ ملہم ہذہ الامہ, جو حلال چیزوں کو حرام کراتے تھے اللہ سے کہہ کر, یہ انتہائی تفقہ کی علامت ہے, انتہائی تفقہ کی علامت ہے. کیونکہ اس زمانے میں تو کوشش یہ ہے کسی طرح جو چیزیں مشتبہات ہیں وہ حلال ہو جائیں, اور جو چیزیں بظاہر حلال نظر آتی ہیں کسی توجیہ یا کسی تاویل کی وجہ سے وہ بالکل ہی حلال ہو جائیں. وہاں یہ تھا کہ جو چیز بالکل حلال ہے, صحابہ ان چیزوں کے مفاسد کو دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی تحریم کا اصرار کرتے تھے, ان کی تحریم کا اسے حرام کرا دیجیے, اسے حرام کرا دیجیے, پردہ نازل کرا دیجیے, شراب حرام کرا دیجیے. اس کے مفاسد ہم دیکھ رہے ہیں, شراب کے مفاسد کو سب سے پہلے عبادت میں دیکھا کہ عبادت کو کیا چیز ہے جو خلل پیدا کر رہی ہے, کہ یہ شراب عبادت میں خلل پیدا کر رہی ہے, اس کو حرام کرائیے. اور اس زمانے میں
اللہ مجھے معاف فرمائے, بعض چیزیں ایسی ہیں جن کے مفاسد بالکل بدیہی ہیں, واضح ہیں, لیکن لوگ ان کی تحلیل کی کوشش میں ہیں, اس کی تحریم کی طرف متوجہ نہیں ہیں, حالانکہ اس کے مفاسد سامنے ہیں. جتنا معاشرے کو اس نے بگاڑا ہے, اتنا معاشرے کو بگاڑنا, میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں جتنا معاشرے کا بگاڑ اس آگے سے ہوا ہے, جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں کہ ہاں کیا کریں, اس کی تحریم کو بولتے ہوئے بھی لوگ ہچکچاتے ہیں کہ کوئی یہ کہے گا کہ نہیں بھی اختلافی مسئلہ ہے. وہاں عمر رضی اللہ تعالی عنہ شراب کے مفاسد کو دیکھ رہے ہیں, جس میں اللہ نے قرآن میں نفع سے انکار نہیں کیا ہے, لیکن اس نفع کے باوجود اس کی تحریم پر مصر ہیں, کیونکہ مفاسد کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کے مفاسد کیا ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ وہ عمر اس درجے کے عالم, میں یہ بات خاص طور پر لوگوں سے کہا کرتا ہوں جو دنیا کے فنون کو سیکھنے میں لگے ہوئے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے ذریعے عوام کی خدمت کر کے کامیاب ہو جائیں گے, حالانکہ میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ غیروں کی طرح دنیا میں دے دیں گے, آخرت میں علم کے بغیر کچھ نہیں ملے گا. آخرت کی نجات تو صرف علم پر ہے کہ اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں, اور اس کی تحقیق میں لگنا, علم میں لگنا ہے کہ اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں. اس لیے چنانچہ عمر رضی اللہ عنہ توریت پڑھی, پڑھ کر آپ کے سامنے آئے, فرمایا کیا ہے, حرض کیا کہ میں نے توریت پڑھی تاکہ میں علم میں اضافہ ہو. آپ کا چہرہ بدل گیا غصے سے. روایت میں ہے کہ آپ کے غصے کو دیکھ کر انصار تلواریں لے کر آ گئے. کیا بات پیش آئی, پوری مسجد بھر گئی صحابہ سے. انصاروں کے ہاتھ میں ہتھیار تھے, کیا بات پیش آئی, کس پر غصہ ہے؟ اور سارا غصہ عمر پر تھا کہ توریت کیوں پڑھی. جو علم ہے منسوخ ہو چکا, اس کو عمر جیسے عالم نے حاصل کیا. جو علم ہی نہیں ہے, فنون ہے, لوگ انہیں حاصل کر کے اپنے علم الہی سے غافل اور جاہل رہیں, ان پر اللہ کے نبی کو غصہ کتنا آئے گا, سوچو. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مسیح کے صدا پر علم کو لا کر ان فنون سیکھنے والے طلبہ کے لیے مسجدوں کی سطح پر ایسا نظام تعلیم قائم کریں کہ جس سے ان وہ طلبہ جو بے شک عوام کی خدمت کے لیے, کوئی ڈاکٹری پڑھ رہا ہے, کوئی انجینئرنگ پڑھ رہا ہے, اس لیے کہ یہ سارے کام خدمت کے لیے ہیں. کبھی پچھلے زمانوں میں دنیا کے فنون تجارت کے لیے استعمال نہیں کیے گئے. اطباء جو ہوتے تھے وہ اپنا کوئی ذاتی معاش اور ذاتی کوئی ذریعہ رکھتے تھے اپنی گزر بسر کے لیے, لیکن علاج مفت کرتے تھے, کیونکہ بیمار کا علاج پیسے سے کرنا یہ بڑا عیب تھا. اور ان کے اسی ارادے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان پر بیماری بھی کھولتے تھے, ان بیماریوں کی دوائیں بھی ان پر کھولتے تھے. جی ہاں, وہ تو اللہ مجھے معاف فرمائے, وہ تو جو دوائیں پر کھل گئی تھی, بعد والے اس نظام کو سیکھ رہے ہیں, اس پر چل رہے ہیں, مزید کوئی چیز کھلنے والی ان پر نہیں ہے. ورنہ فرمایا لکل داعین دوا, ہر بیماری کے لیے دوا ہے, لیکن کھلے گی اس پر جو تقوی کے ساتھ خدمت کا ارادہ کرے. تقوی کے ساتھ خدمت کے, میں سے عرض کر رہا ہوں کہ فنون والے طلبہ ہیں. جی ہاں, اس لیے کہہ رہا ہوں, اگر اللہ تعالیٰ ایک شہد بنانے والی مکھی پر کوئی الہام کر سکتے ہیں, اور وہی غلط استعمال کیا ہے جو الہام کے معنی میں ہے, تو پھر دیکھو, اگر اشرف المخلوقات انسان کسی کے خدمت کا, کسی کا نفع پہنچانا کا ارادہ کریں تو اللہ اسے کیا نہیں دیں گے. جی ہاں, کہاں کہاں سے رس چوسنا ہے, کہاں کہاں سے لینا ہے, کہاں جا کر اسے شتا لگانا ہے, سارا نظام ہے ایک مستقل. تو میں نے عرض کیا کہ اصل بات یہ تھی کہ تعلیم کو صحابہ کی سیرت پر لاؤ, تو یہ اللہ کے راستے کا جو نفر و خروج ہے, یہ اس مقصد کے لیے کہ امت تک علم کو پہنچایا جائے. تو میں نے عرض کیا کہ اس آیت کے ذیل میں عرض کر رہا تھا کہ
یہ تو مناسب نہیں ہے کہ سارے علماء نکل جائیں. اس لیے کہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ جو طلب لے کر آ رہا ہے علم حاصل کرنے کے لیے, اس کی طلب کو پورا کرنا یہ انتہائی اہم اور ضروری ہے. ورنہ رؤسائے مشرکین کو آپ نے وقت دیا اور صحابہ کو آپ نے اس وقت میں آنے سے روک دیا. اس درمیان میں طلب لے کر نابینا صحابی آئے جن کو معلوم نہیں تھا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے, اور آپ رؤسائے مشرکین کے ساتھ مشغول تھے, ان کو سمجھا رہے تھے. آپ نے اس طلب لے کر آنے والے سے تو اعراض کیا, پیشانی پر بل آ گئے, اور جن میں استغنا تھا ان کی کوشش میں تھے. اس پر آبسہ نازل ہوئی ہے, اس پر آبسہ نازل ہوئی ہے. میں بہت عام بات کہہ رہا ہوں. جی ہاں, چھوڑو بخاری کوئی پڑھا لے گا, چھوڑو ترمذی کوئی پڑھا لے گا, چھوڑو افتا کوئی دے دے گا فتوا, مجھے نکلنا ہے, بالکل نہیں, بالکل یہ بات نہیں ہے. جو آدمی تعلیم کی طلب لے کر آ رہا ہے, اس کی طلب کا پورا کرنا یہ نبوت کا وہ کام ہے کہ جہاں آپ سے اس میں ذرا سی غفلت ہو گئی, یہ ذرا سی آپ سے اس بارے میں چوک ہوئی, اللہ نے تنبیہ کی ہے. اب ایسا نازل اسی پر ہوئی ہے کہ آپ نے طلب لے کر آنے والے سے تو اعراض کر لیا, اور جن میں استغنا ہے ان کی کوشش میں ہے. سمجھ نہیں چل رہی بات. تعلیم اور تبلیغ کو جمع کیسے کریں؟ قرآن نے اس کو بیان کیا ہے کہ علماء ایک بار کی نہ نکلیں, بلکہ ایک جماعت نکلے اور ایک جماعت موجود رہے مقام پر جو آنے والوں کی تعلیم اور تربیت کا نظام باقی رکھے. اس کو بند کر کے نہیں جانا ہے, بلکہ میں کہا کرتا ہوں کہ اذان جو انتہائی آسان عمل ہے, اذان جو انتہائی آسان عمل ہے, شاید مسجد کا ہر مصلی اذان دے لیتا ہے, یا امام صاحب مؤذن صاحب وقت پر نہ آئے تو مسجد میں کوئی بھی اذان دے لے, انتہائی آسان. لیکن کیونکہ اذان پر نماز اور صیام کا مدار ہے, اور مؤذن کو مؤتمن کہا ہے کہ یہ اس کی نماز, اس کی اذان پر اعتماد کر کے لوگ روزہ کھولیں گے اور رکھیں گے, اس کی اذان پر اعتماد کر کے لوگ نماز پڑھیں گے, یہ نماز کے اوقات اور یہ روزے کے بند کرنے کھولنے کے اوقات یہ بتائے گا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اتنا اہتمام فرمایا کہ نہیں بلال, میں تمہیں نکلنے کی اجازت نہیں دوں گا جب تک تم اپنا متبادل مؤذن نہیں لے کے آؤ گے. نکلنے سے انکار نہیں ہے, نکلنا تو ہے, نکلنا تو ہے, لیکن تم متبادل لاؤ. یہ نہیں کہا جاؤ تو ہم اذان کسی دلوا لیں گے, جاؤ تم جاؤ ہم اذان دلوا لیں گے, نہیں. کیونکہ جو آدمی جس, میری بہت اہم بات ہے یہ, جو آدمی دین کی جو خدمت انجام دے رہا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ کام کتنی ذمہ داری کا ہے. اس کو چاہیے کہ وہ خود تلاش کرے کہ اس میں میرا متبادل کون ہو سکتا ہے, اس میں میرا متبادل کون ہو سکتا ہے. اللہ کا فضل ہے, ہم نے ساتھیوں سے کہا کہ مدارس میں اضافی مدارس رکھو. کیا رکھو؟ اضافی مدارس رکھو. جی ہاں, کیوں کہ تعلیم پہ نظام ہے ایک, اس کی تکمیل ضروری ہے. آنے والے طلبہ امانت ہے ہمارے پاس, ان کا وقت امانت ہے. تو جس کے ذمے, جس کو نکلنا تھا اس کے ذمے کیا متبادل کا لانا, انہوں نے جا کر تلاش کیا, اور تلاش کرتے کرتے انہیں ملے سعد قرض, جنہوں نے آپ کے زمانے میں قبا کی مسجد میں اذان دی تھی, ان کو لائے اور لا کر مومنین یہ میری جگہ مؤذن رہیں گے. یہ کون ہے؟ کہ یہ سعد قرض ہیں جنہوں نے آپ کے زمانے میں قبا کی مسجد میں اذان دی ہے. جی ہاں, آپ کے زمانے کا مؤذن لائے پکڑ کر حضرت عمر کے زمانے میں, کہ یہ اذان دیں گے, میں یہاں آپ تم جا سکتے ہو. تو جب میں کہتا ہوں کہ جب اذان ایسے آسان عمل کے لیے متبادل کے بغیر اجازت نہیں ملی حضرت عمر کی طرف سے, تو اس کو اندازہ کر لینا چاہیے کہ جو تعلیم کی ذمہ داریاں علماء کے ذمے ہیں یہ چھوڑ کر کسی چلے جائیں گے, اور یہ کہنے کا یہ کام, یہ کام چھوٹا ہے, یہ کام بڑا ہے, یہ سب بکواس ہے, یہ کوئی بات نہیں ہے.
جس کام کے لیے آپ نے محنت کی ہے لوگ اس محنت سے طلب علم کے لیے آئے ہیں. ہمارا تو کام نہیں ہے, ہم تو عوام کو متوجہ کرتے ہیں کہ آؤ مدارس کی طرف, آؤ علماء کی طرف. ہماری ساری محنت ہی عوام علماء کو جوڑنے کی ہے. لیکن اللہ معاف فرمائے کہ علماء ان کو نہ ملے اور پھر یہ خطا کریں, اور یہ خطا کریں تو پھر الزام بھی نہیں پر آوے کہ جماعت والے یہ کر رہے ہیں. ہاں جماعت والے یہ کر رہے ہیں, یہ تم ان کے درمیان مولوی ایسا فرماتے تھے. میرا دل چاہتا ہے ہر جماعت کے ساتھ ایک مولوی ایک قاری ہو جو ان کو تعلیم بھی دے, جو ان کو قرآن بھی سکھلائے. عوام تو حرکت میں آ گئی ہے, عوام تو حرکت میں آ گئی ہے, جی ہاں, اور بہت کثرت سے حرکت میں ہے, بہت کثرت سے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کو روانہ کرتے نہیں تھے امیر تے نہ ہو جائے, چنانچہ جماعت بیٹھی ہوئی تھی, آپ نے تم گئے نہیں, عرض کیا ابھی ہمارا امیر تے نہیں ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کے پاس الگ الگ بیٹھے, جس کا قرآن سب سے بہتر تھا فرمایا تم ان کے امیر ہو. ہاں یہ تاہیے جماعتوں پر امیر اس کو متعین کیا جاتا تھا جو زیادہ جاننے والا ہو, صحیح قرآن پڑھنے والا ہو. فرمایا امکم علمکم, امارت کو امامت کو جمع کرنے کا اصل مقصد یہ تھا. ہاں امامت اور عمارت اس کو جمع کرنے کا اصل مقصد یہ تھا, یہ امکم علمکم. تو آپ نے جماعت کا امیر اس کو طے کیا. ہمارا تو اللہ مجھے معاف کرے, لوگ کہتے بھائی تجربہ کس کو جماعت چلانے کا تجربہ. ہاں جی ہاں علماء ہوں گے جماعت میں وہ بھی نہیں منائے جائیں گے کہ نہیں نہیں بھائی تجربہ کس کو, یہ دیکھو پہلے آپ نے جماعت چلائی ہے, آپ کو تجربہ ہے جماعت چلانے کا, کیا مطلب اس کا. جی ہاں وہ تو جب کام تنظیم کا رخ اختیار کرے گا تو پھر تجرباتی لوگ تلاش کیے جائیں گے, بھائی تجربہ کس کو ہے, چاہے وہ عالم ہو چاہے وہ غیر عالم ہو. جی ہاں تجربہ دیکھیں گے. حالانکہ یہ تنظیموں کا مزاج ہے. اس لیے خروج کا جو مقصد اصل تعلیم ہے. واقعی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر خروج کا مقصد تعلیم نہ ہوتا نا تو آپ زیادہ جاننے والوں کا امیر نہ بناتے, آپ دیکھتے کہ جنگوں کا تجربہ کس کو ہے اس کو امیر بناؤ. آپ دیکھیے ذرا صحابہ کی جتنے بھی سرایا ہیں ان کو دیکھیے, آپ سرایا میں عمرہ کو دیکھیے, گورنروں کو دیکھیے. کیونکہ یہ چاہا جاتا تھا کہ دنیا کے کسی بھی شعبے میں, کسی بھی شعبے میں کوئی جائے تو علم کے بغیر نہ جائے. مدینہ میں کوئی دکان کھولے مدینہ کے بازار میں تو علم حاصل کیے بغیر دکان نہ کھولے. ہم پوری مارکیٹ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے اس زمانے میں تو کیا میں کہوں آپ سے, کتابیں علماء کے ہاتھ میں اور منڈیاں جاہلوں کے ہاتھ میں, عدالتیں تمہارے ہاتھ میں, تجارتیں تمہارے ہاتھ میں, سرمایہ داری ہم تمہارے ہاتھ میں, منڈیاں تمہارے ہاتھ میں. ہم تو پڑھائیں گے کیونکہ ہم بتائیں گے دین کیا ہے. نہیں اس سے نظام دنیا کا بدل ہی نہیں سکتا. کیا بینکاری اور کیا جو ہے عدالتیں اور کیا نظام جو ہے معیشت, کوئی مطلب ہی نہیں بدلنے کا جب تک تم عملی طور پر اس نظام میں خود دخیل نہ ہو, جب تک تم تعلیم حاصل کر کے نظام میں نہ جاؤ. جی ہاں کتاب پڑھانا یہ تو ایک وقتی ذریعہ ہے, ورنہ علماء کا کوشش کر کے ان شعبوں میں داخل ہونا. لوگ اس کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہمارے کرنے کا کام نہیں ہے, کہ نہیں یہی تمہارے کرنے کا کام تھا, تم نے خود ان سارے شعبوں کو جاہلوں کے ہاتھوں میں چھوڑا ہے, اب الزام لگانے سے کوئی فائدہ نہیں. سمجھ میں آ رہی بات, اب الزام لگانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. مجھے ایک صاحب ملے بڑی فیکٹری کے مالک, ماشاء اللہ نے چھ بیٹے دیے. اور چھ بیٹے ہونہار. مجھ سے پوچھا میں کیا کروں بچوں کا, میں نے کہا کہ ان حافظ بناؤ. حافظ بن گئے. حافظ بن کر جب آئے تو میں نے کہا دیکھو اب حفظ یاد ہو گیا ہے, قرآن یاد ہو گیا ہے, اب ان کو تھوڑی سی علوم عصریہ ان کو پڑھاؤ, لیکن زیادہ نہیں, دو سال صرف. ٹھیک ہے. وہ فیکٹری کا مالک تھا, بہت بڑی فیکٹری تھی, کہ میں تو نہیں چاہتا کہ میرے بچے فیکٹری میں لگے. کیوں نہیں چاہتے, جب پڑھ کے آئے دو سال کے بعد پوچھا کہ اب کیا کروں, میں نے کہا ان کو مدرسے میں داخل کر دوں. مدرسے میں داخل کر دیا.
وہاں مدرسے میں اتنا اللہ نے باقی, کیونکہ اس زمانے میں جتنی بھی دنیاوی فنون کے حاصل کرنے کا نظام ہے اس سب کے لیے تو مال خرچ کرنے کا مزاج ہے, لیکن علم حاصل کرنے مال خرچ کرنے کا مزاج نہیں ہے, اور یہ سب سے بڑی غلطی ہے. یہ مزاج بن چکا ہے پوری دنیا میں کہ علم حاصل کرنا ہے تو مفت میں, جی ہاں, مال کا سارے مال کا میل کھاؤ اور علم حاصل کرو. جو بچے مالدار ہیں, صاحب نصاب ہیں, وہ بھی وہی زکات کا مال کھاتے ہیں جو زکات کا مال فقراء طلبا کھا رہے ہیں. نہیں, میں نے ان سے کہا, میں نے کہا اللہ نے تمہیں مال دیا ہے, تمہیں اللہ توفیق دے تو مدرسے کے تعاون کے لیے اپنا مال خرچ کر دینا, لیکن مدرسے سے ایک پائی کبھی استعمال مت کرنا اگر علم چاہتے ہو. کتابیں اپنی رکھنا, کھانا اپنا رکھنا, قیام اپنا رکھنا. اگر مدرسے کا قانون لے کے باہر نہیں ٹھہر سکتے تو جتنا کرایہ اس مکان کا کمرے کا ہو سکتا ہے اتنا کرایہ مدرسے کو داخل کرنا. کیونکہ واقعی علماء زمانے بنتے تھے جب اگر مدرسے کے ملازم کی بکری مدرسے کے احاطے سے گھاس کھا لیا کرتی تھی تو اس دن بکری کا دودھ مدرسے میں بھیج دیا جاتا تھا کہ آج ہمارے گھر میں دودھ استعمال نہیں ہوگا بکری کا, کیونکہ بکری نے منہ مار لیا ہے کس میں, مدرسے کا احاطہ جہاں کوئی تعمیر بھی نہیں ہے, مدرسے کی خالی زمین پڑی ہوئی ہے, اس کی گھاس بکری نے کھائی ہے. گھر میں کہلوا دیا جاتا تھا کہ آج ہمارے گھر میں بکری کا دودھ استعمال نہیں ہوگا. اچانک دیکھا گیا ہے کہ بکری داخل ہو گئی تھی مدرسے کے احاطے میں, اس نے گھاس کھایا ہے مدرسے کا, وہ دودھ مدرسے بھیج دیا جا رہا ہے. جی ہاں, اس لیے کہ جتنے بھی الجھے ہوئے مسائل ہیں ان سے نکلنے کا اور ان سے مخرج کا تعلق بھی تقوی پر ہے. اگر تقوی ہے تعلیم اور تعلم کے ساتھ تو واقعی علم کا لینا علم کا دینا بھی تقوی پر ہے. لیکن صحابی کا یہ کہنا کہ رسول اللہ میں عالم بننا چاہتا ہوں, تو عالم بننے کے لیے مطالعے کی کثرت نہیں, عالم بننے کے لیے تقوی کی کثرت کی ضرورت ہے. آپ نے یہ جواب دیا تھا, اتق اللہ تکن عالم الناس, کہ تقوی اختیار کرو سب سے بڑے عالم ہو جاؤ گے. کیونکہ شروع سے میں نے آیت پڑھی تھی کہ علم ہے ہی وہ جس سے دل میں خوف اللہ کا پیدا ہو. علم کو تو محصور کیا گیا ہے دل کے خشیہ کے ساتھ, انما یخش اللہ من عباد العلماء, اس کے سوا کوئی بات نہیں کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے ڈرنے والے صرف علماء ہیں. ریکنسٹرکشن آف امہ, تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ایک, میرا خدا نہ کرے کوئی اعتراض کرنا مقصود نہیں ہے, لیکن اس بات کی طرف متوجہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک غریب سے غریب آدمی کا بچہ اسکول میں پڑھتا ہے, یہ غریب قرض لے کر اس بچے کی فیس ادا کرتا ہے. کیوں؟ مجھے اس کو ڈاکٹر بنانا ہے, اور اللہ مجھے معاف فرمائے, آپ بھی معاف فرمائیں سب, کہ ہمارے مدارس کا حال یہ ہے, کیونکہ میرے پاس لوگ آتے ہیں, ایک تعلق ہے, آ کر پوچھتے ہیں کہ میں فارغ ہو گیا ہوں, سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں. جی ہاں, سوچو تو صحیح, سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں. ابا کی دکان نہیں چل رہی ہے, دادا زمین چھوڑ کے گئے ہیں, اسے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں. یہ 8 سال پڑھ کر امت کی امانت اپنے پاس جمع کر کے آگے پوچھتا ہے کیا کروں, اور وہاں ایک اسکول کا اور کالج کا ایک طالب فن, وہ فارغ ہونے سے پہلے اس کا جاب تیار ہے. بعض تو ایسے ہوتے ہیں جو صبح کو پڑھتے ہیں شام کو جاب کرتے ہیں. آج تک میرے پاس کوئی نہیں آیا پوچھنے کے لیے کہ میں فارغ ہو گیا اب کیا کروں. آج تک کوئی نہیں آیا, کسی کالج کا اسکول کا لڑکا میرے پاس کبھی نہیں آیا آ کے پوچھے کہ میں کیا کروں, اب میں فارغ ہو گیا ہوں. آج مجھے نہیں یاد کہ ایک نے آ کے پوچھا ہو کبھی, کہ انہیں اپنی فراغت سے پہلے معلوم ہے کہ انہیں کیا کرنا ہے, وہ کیا حاصل کر رہے ہیں, اور پہلے فیصلہ کر کے چلتے ہیں ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, پروفیسر بننا ہے, وہ سب طے کر کے چلتے ہیں. ہم فارغ ہو کے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا کریں. میرے دوستو عزیزو, اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جس طرح ہر مالدار اگر زکات دینے والا بن جائے تو دنیا سے فقر ختم ہو جائے, ایسے اگر ہر عالم معلم بن جائے تو دنیا سے جہل ختم ہو جائے. ہر عالم معلم نہیں,
ہر مالدار مزکی نہیں ہے. اگر یہ ہو جائے تو فقر ختم ہو جائے, اور اگر ہر عالم علیم ہو جائے تو دنیا سے جہل ختم ہو جائے. تو اصل بات یہ تھی کہ علم معاش کے لیے نہیں ہے, علم معاد کے لیے ہے. علم معاد کے لیے ہے. میں نے ان سے کہا, بچوں سے, میں نے کہا دیکھو تمہیں اپنی ذات سے خرچ کر کے علم حاصل کرنا ہے. کیونکہ یہ بات یاد رکھیں سب کہ خیر کے جس کام میں آدمی خود مال خرچ نہیں کرے گا اس کا مجاہدہ ناقص ہوگا. یہ بالکل پکی بات ہے. خیر کے جس کام میں بھی اپنی ذات سے مال خرچ نہیں کرے گا اس کا مجاہدہ ناقص ہوگا. اللہ نے قرآن میں مال کو مقدم کیا ہے جان پر. بِأَمْوَالِكُمْ أَنفُسُكُمْ تعلیم میں بھی مال کو مقدم رکھو خرچ کرنے پر, کہ مال خرچ کرتے ہیں حاصل کرتے ہیں. طلبہ اساتذہ کی خدمت کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ 9 گھرانے یا 11 گھرانے, ان سارے گھروں میں تازہ گوشت پہنچانا روزانہ ان طلبہ صحابہ کا کام ہوتا تھا جو آپ سے علم حاصل کرتے تھے. یہ جاتے تھے جنگل میں, لکڑیاں کاٹتے تھے اور لکڑی کاٹ کر لا کر مدینہ میں بیچتے تھے, اس کی آمدنی سے بکری خریدتے تھے اور ذبح کر کے ازواج مطہرہ کے گھروں میں گوشت پہنچاتے تھے. یہ طلبہ کا معمول تھا. جی ہاں, یہ ہمارا ایک استاد ہے. اس استاد کے کتنے گھر ہیں؟ جی ہاں, ان سارے گھروں میں گوشت پہنچانا ہماری ذمہ داری, کیونکہ ہم ان سے علم حاصل کر رہے ہیں. اور طلبہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمیں کھانے میں گوشت نہیں دیتے. ہاں سوچو, سوچنے کی بات ہے نا, کہاں سے کہاں جا پڑا نظام تعلیم, کہاں سے کہاں پہنچا. سنو دھیان سے بات, کہاں سے کہاں پہنچ گیا. دوسری بات, ایک بات پہ کہوں گا آپ سے. ایک حدیث یاد آئے مجھے مذاکرے میں, انا لکم بمنزلۃ الوالد اعلمکم, کہ میں تمہارے لیے باپ کی طرح ہوں سکھلانے والا. میرے دوستو بزرگو عزیزو, امت کو الزامات نہیں چاہیے, امت کو تعلیم کے لیے شفقت چاہیے. آپ کی مسجد میں پیشاب کرنے والے, آپ کی مسجد میں پیشاب کرنے والے کے ساتھ آپ کا معاملہ کیا ہوا؟ جی ہاں, یہ بہت عام بات ہے. وہ کام کرو جس سے امت قریب آئے. صرف الزامات اور احکام صادر کر دینا, یہ امت کی تعلیم کا طریقہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں جتنی کوشش ایک کافر کی تسلیم کی ہونی چاہیے تھی, اس سے زیادہ کوشش ایک مسلم کی تکفیر کی ہے. جی ہاں, تکفیر مسلم پر قوت لگ رہی ہے, تسلیم کافر پر قوت نہیں لگ رہی ہے. اس سے امت کبھی نہیں بن سکتی. ہاں, اس لیے کہ نبوت نے تعلیم کے ساتھ تربیت کا نظام قائم کیا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شراب پینے والے بڑے میاں کی بات کسی کو بتائی نہیں. اسی پر, اس اخفا پر اللہ نے بڑے میاں کو توبہ کی توفیق دی. حضرت عمر نے اس دن سے اس رات کی بات کہیں ذکر نہیں کی, اس نے اس رات کے بعد سے کبھی شراب نہیں پی. اس لیے اس کو سوچنا چاہیے کہ اصلاح اور فساد, یہ اس میں تمیز کیسے کی جائے کہ اصلاح ہو رہی ہے فساد ہو رہا ہے. کہ اصلاح اور فساد, اس میں تمیز جب ہو سکتی ہے جب آدمی سوچے کہ اصلاح کے لیے, اصلاح کا طریقہ تو یہ ہے کہ منکر کرنے والے کے سوا کسی کو اسی سے ذکر نہ کرے. جس سے منکر کیا ہے صرف اس سے ذکر کرے. ہمارے جیسا فرماتے تھے, اس سے بھی جب ذکر کرے اس منکر کے چھوڑنے کا, اس سے بھی جب ذکر کرے اس منکر کے چھوڑنے کا, جب اس سے تعلق بڑھا کر یہ یقین ہو جائے کہ ہاں ابھی میری بات قبول کر لے گا, اس سے اس کا اکرام کیا جائے, اس کے قریب ہوا جائے,
اور یقین ہو جائے کہ ہاں میرے اس کا تعلق ایسا ہو گیا ہے کہ میری بات مان لے گا, تب اسے ذکر کر دے, اور اگر وہ اس کے بعد بھی نہ مانے تو پھر اللہ سے اس کے لیے دعا کرے. جی ہاں, اس لیے کہ کسی کے منکر کو پھیلانا یہ فساد کا راستہ ہے, اصلاح کا راستہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ تم کسی کے منکر کو پھیلاؤ تو وہ آدمی بدنامی کے ڈر سے منکر کو چھوڑ دے گا, ایسا نہیں ہوتا. بلکہ میں شروع میں کہہ چکا ہوں کہ منکر کے جس طریقے سے اصرار کا اندیشہ ہو اس میں صرف معروفات پر لانا ہی کافی ہے, منکر سے روکنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ کام عمومی کام ہے, اس میں معروفات اب المعروف عام ہے اور نہی المنکر مشروط استطاعت کے ساتھ. نہی المنکر مشروط استطاعت کے ساتھ, اب المعروف عام ہے اس میں استطاعت شرط نہیں ہے, اور نہی المنکر میں استطاعت شرط ہے. اس لیے معروفات پر امت کو لانے کے لیے سب سے اہم جو میں نے بات عرض کی تھی کہ شفقت کا معاملہ, کہ اس آدمی کو اس معروف پر لانا ہے کہ مسجد گندگی پیشاب پخانے کی جگہ نہیں ہے. اس کو بات سمجھانے کے لیے پہلے معاملہ شفقت کا کیا گیا کہ صحابہ سے کہا اس کو پیشاب پورا کرنے دو, حالانکہ آپ جانتے ہیں تھوڑا پیشاب کرتا مسجد تھوڑی گندی ہوتی, پیشاب پورا کیا اس نے, مسجد زیادہ ناپاک ہوئی, پیشاب بہا. فرمایا کہ ایک ڈول پانی کا بہا تو کیا بات ہو گئی, مسجد میں پیشاب کر دیا تو مسجد پاک ہو جائے گی. ایک عام آدمی کی غلطی کو ہلکا کیا, ایک عام آدمی غلطی کو ہلکا کیا. یہاں عوام میں علماء کی عظمت اور اس کی اہمیت کو پیدا باقی رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ علماء کی لغزشوں کو اور علماء کی کسی خطا کو عوام تک پہنچانے میں گریز کیا جائے, ورنہ یہ آدمی کا اندر کا حسد ہوتا ہے جس پر آمادہ کرتا ہے کہ اس غلطی کو پھیلایا جائے. جی ہاں, حالانکہ اس غلطی کے پھیلانے سے صرف اس کی ذات کا نقصان نہیں ہے, وہ تو علم کا اور امت کا نقصان ہے. جی ہاں, یہ یہاں تک اتنا ادب بتایا گیا تھا اس میں کہ اگر تم ایک عالم کے پاس بیٹھ کر اس کا قول سنتے ہو تو اس کو جا کر دوسرے سے نقل مت کرنا کہ جی آپ تو یہ کہہ رہے وہ یہ کہہ رہے, کہ ہاں ان کے پاس بھی دلیل ہے ان کے پاس بھی دلیل ہے. میں سے بہت کام کی بات کہہ رہا ہوں کہ ایک ہم ایک بات کو سن کر دوسرے اعتراض کر دیتے ہیں حالانکہ ان کے دونوں کے پاس دلیل ہے, یہ تو دونوں اپنے دلائل سے کامیاب ہو جائیں گے عمل کر کے, درمیان والے ضائع ہو جائیں گے. ہاں یہ ہو رہا ہے جی, نہ یہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے, وہ تو دونوں کامیاب ہو گئے, دونوں کے پاس دلیل ہے. دنیا میں لگے کام سے. اس لیے یوں کہیں کہ جب امت میں اختلاف ہو تو دیکھنا چاہیے کہ اس اختلاف کو ختم کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے, کیونکہ ایک اختلاف کو دیکھا جاتا ہے اپنی مرضی اور مزاج کے اعتبار سے, ایک اختلاف کو دیکھا جاتا ہے سنت کے اعتبار سے. سید القرآن بھائی ابن کعب, میں نے قرآن کی آیت پڑھی, ایک دوسرے صحابی نے پڑھی, میں نے کہا نہیں یہ آیت اس طرح نہیں ہے, میں کہا نہیں میں نے اس طرح سنی ہے, وہ کہا نہیں اس طرح نہیں اس طرح ہے, دونوں میں اختلاف ہوا. میں کہا اختلاف کرنے کیا بات ہے, بجائے آپس میں جھگڑنے کے چلتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم جا کے پوچھتے ہیں, دونوں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے, جی یہ آیت قرآن کی اس طرح پڑھ رہے ہیں حالانکہ یہ غلط ہے, میں اس طرح پڑھ رہا ہوں, آپ نے مجھے اس طرح سکھلائی ہے. آپ نے فرمایا کہ قرآن کہ ایک قرآن پر تھوڑی نازل ہوا ہے, تم بھی صحیح پڑھ رہے ہو, تم بھی صحیح پڑھ رہے ہو. سوچو اسلوب دیکھو, یہ نہیں کہ مجھے کس کے ساتھ دینا چاہیے, آپ کون ہے. جی ہاں, کون کس پارٹی کا ہے, کون کس گروپ کا ہے, مجھے ان کو کیا کہنا چاہیے, ان سے کیا کہنا چاہیے. یہ چیزیں ہیں جو عوام اختلاف پیدا کرتی ہیں. جی ہاں, دیکھو نا کتنی اچھی مثال ہے. اختلاف ہوا قرآن کی آیت میں, دونوں میں, وہ کہہ رہے یوں ہے وہ کہہ رہے یوں ہے, کہ چلو چل کے پوچھ لیتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ قرآن ایک حرف پر تھوڑی نازل ہوا ہے. جی ہاں, قرآن تو جی ہاں سات کے رات پر نازل ہوا ہے, وہ بھی ٹھیک پڑھ رہے ہیں, آپ بھی ٹھیک پڑھ رہے ہیں, جھگڑنے کیا بات ہے. تعارض کو رفع کرنا علماء کا کام ہے, تعارض پیدا کرنا علماء کا کام نہیں ہے. تعارض کو رفع کرو,
علماء کا کام ہے یہ امت میں تعرض ہوگا کیونکہ ان کا علم ناقص ہے وہ ناقص علم سے تعرض ہوتا ہے آپ یوں کر رہے آپ یوں کر رہے چلو چلیے پوچھ لیتے ہیں تو میں ایک بات لے کے چل رہا تھا کہ علم پر خرچ کرنے کا مزاج نہیں ہے اللہ ہمارے ان بعض ساتھیوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے مجھ سے مدارس کے قائم کرنے کا مشورہ کیا میں نے ان کو رائے دی میں نے کہا آپ مدارس قائم کریں لیکن آپ طلبہ سے فیس لیں طلبہ سے فیس لیں آپ کو یہ بات بہت انوکھی لگے گی اور ہو سکتا ہے کہ جو اعتراض بھی ہو کیونکہ علماء نے لکھا ہے کہ جو تبلیغ یا تعلیم دوسرے کے مال پر ہوگی مؤثر نہیں ہوگی یہاں تک لکھا ہے یہ جو اس کا مجھے ناقص ہے نا کوئی نادار ہے تو ہم اس کی مدد کریں گے اس سے انکار نہیں ہے لیکن وہ مالدار ہے وہ خرچ نہ کرے ساری دنیا کی سامان بھر آرائش ہو بھر شادی ہو بھر مکان بھر فرنیچر بھر سب کہیں پہ خرچ کر رہا ہے تعلیم پر نہیں خرچ کرتا کیوں تو علم حاصل کر رہا ہے اگر تو یہی کالج اسکول میں ہوتا تو تیرا کتنا خرچ ہوتا آپ دیکھیں نا بچے جاتے ہیں سیکھنے کے لیے اسکولوں میں چھوٹے چھوٹے فیس داخل کی جاتی نہیں حکومت کی سب سے بڑی آمدنی اسکولوں سے ہے دیکھ لو آپ سب سے بڑی آمدنی اسکولوں کی حکومت کی اسکولوں سے ہے اور جو اسکول پرائیویٹ ہیں ان پر ٹیکس لگایا گیا ہے کہ تمہارے پاس بہت پیسہ آ رہا ہے ان سے سوچو تو صحیح وہاں تو اسکول ہے جو حکومت ٹیکس لے رہی ہے اور یہاں ہم پریشان ہیں کہ کیسے نظام چلے یہ باتیں خدا نہ کرے کسی اعتراض کے لیے نہیں ہے بلکہ نظام تعلیم کو نبوت کے مزاج کی طرف لے جانا ہے وہاں فاقے کے ساتھ سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں دوڑتے ہوئے اونٹ پر اونٹ سے گرے گردن ٹوٹی انتقال ہو گیا فرمایا کہ یہ مسئلہ پوچھنے کے لیے ہمارے پاس آ رہا تھا چلو اس کی تجھ تکفیر کا انتظام کرو اور یہ بھوکا تھا دیکھو بھوکا تھا یہ صحابہ نے کہا حضرت اس کی بھوکا آپ نے کیسے پہچان لیا فرمایا کہ جب اس کی روح نکلی تو جنت کی حوریں اس کو لقمے دے رہی تھی اس سے میں نے سمجھا کہ یہ بھوکا تھا تو ہمیں تو نظر آتا ہے اس سیرت میں کہ جو جتنا بڑا فقیر اتنا بڑا فقیر جی ہاں ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک قرآن کی آیت کو جانتے ہوئے جاننے والے کے ساتھ گھر تک جاتے تھے پوچھتے پوچھتے آیت کس طرح ہے کہتے ہیں حالانکہ آیت مجھے معلوم ہوتی تھی کہ آیت کس طرح ہے تو مجھے کچھ کھلاتے بھوک کی شدت اور اسی کو حتمہ فرماتے تھے کہ کیا کریں بازاروں کی مشغولی نے بازاروں کے چکر نے ہمیں علم سے غافل کر دیا جی ہاں اس کو حتمہ فرماتے تھے تو میں نے عرض کیا کہ تعلیم کا ایک نظام سنت کی طرف اس کو سوچو میں کوئی نظام نہیں پیش کر رہا میں تو ایک نظام کی طرف متوجہ کر رہا ہوں نظام تو آپ قائم کریں گے ہم میں سے ہر عالم کو چاہیے کہ وہ مسجد کو کوشش کرے کہ مسجد کو اپنی تقرری کی جگہ بنائے امامت اور تعلیم کے لیے میں سمجھتا ہوں خدا کی قسم اگر مجھے یقین ہے اگر یہ نظام قائم ہو گیا مسجدوں میں تعلیم کا اور مسجدوں میں علماء کے علم کے حلقے قائم کرنے کا تو بہت حد تک جہالت سے مٹ جائے گی عمر رضی اللہ عنہ ممبر سے تحیات یاد کراتے تھے جیسے بچوں کو ہر حرف تلقین کرایا جاتا ہے اس طرح نہیں ہے نظام امام نماز پڑھاتا ہے اسے خبر نہیں بھائی میرے مقتدیوں میں کس کی نماز کیسی ہے اسے اس کو نہیں معلوم بے شمار نمازی مقتدی ایسے ہوں گے اور ہیں کہ اگر آپ لے کر بیٹھے حلقہ لگا کر نماز کا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان میں سے کسی کی بھی نماز درست نہیں ہے وہ پڑھ رہے ہیں چلیں چلو نظام ہے چنانچہ میں اس پر عرض کر رہا تھا کہ جب یہ جوان تیار ہو گئے تو میں نے کہا ان سے میں نے کہا دیکھو اب تمہارے تین کام ہیں دعوت تعلیم اور تجارت صحابہ نے تینوں کام جمع کیے ہیں
کسی ایک کام کا ہو کر رہنا میرے نزدیک استخلاص نہیں بلکہ نکمہ پن ہے. جی ہاں نکمہ پن ہے. ایک صاحب سے لگا کے جا رہے تھے, مجھ سے کہا کہ میں نے طے کیا میں یہی کام کروں گا. میں نے کہا یہ بھی سارے نکمہ پن کی بات ہے. ہاں سنی نہیں آنے کا ساتھیوں کے. میں کہ نکمہ پن کی بات ہے, میں یہی کام کروں گا. میں نے کہا نہیں, تم سالانہ 4 مہینے فارغ کرنا دعوت کے لیے, 8 مہینے مقام پر رہ کر تعلیم اور تجارت کو جمع کرنا. ان نوجوانوں نے عزم کیا, ان کے باپ کو بٹھایا. میں نے کہا دیکھو یہ ابھی بیٹھ کر طے کرو کون سا بیٹا کب سے کب تک کا وقت آپ کی فیکٹری میں دفتر میں وقت دے گا, اور آپ کا یہ مدرسہ ہے یہاں, اس مدرسے میں کس وقت کا سبق کون سا بچہ کون سے پڑھائے گا. اللہ کا فضل ہے آج بڑی کتابیں فقہ کی, بڑی کتابیں حدیث کی پڑھاتے ہیں, اور ان کا انتظام طے ہے کہ یہ وقت ہمارا فیکٹری کو دیکھنے کا ہے, یہ وقت ہمارا تعلیم کا ہے. اللہ کا فضل ہے سالانہ خروج پابندی سے کرتے ہیں, اور پورا کاروبار پورا نظام ایک شریعت کے عین مطابق. اور بڑی بڑی کمپنی آتی ہیں باہر کی, متاثر ہوتی ہیں کہ یہ ان کی شکلیں عمامیں داڑیاں یہ اور یہ نظام. یعنی میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ کتاب سے علم کیسے دیا جائے گا, جبکہ دور نبوت میں کتاب سے کوئی علم دیا ہی نہیں گیا. وہاں تو جو علم آتا تھا وہ عمل کی شکل میں آتا تھا کہ یہ حکم ہے یہ کرنا ہے, یہ حکم ہے یہ کرنا ہے. ہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کوئی حدیث لکھتے نہیں تھے. طلبہ ان کے انہیں ملامت کرتے, کیا فائدہ تمہارے آنے سے, تم یہاں درس میں آتے ہو لکھتے کچھ نہیں ہو. سب لکھ لکھ کے لے جاتے تھے سندیں اور حدیث کی سند اور یہ سند اور یہ راوی اور یہ روات, اور سب کچھ لکھ کر لے جاتے, امام صاحب کچھ نہیں لکھتے تھے. جی ہاں ایک دن گھیر لیا طلبہ نے, کہنے لگا جب آپ کچھ لکھتے نہیں آپ کہنے سے فائدہ کیا ہے, فرا پوچھو کیا پوچھ رہے ہو. جتنی حدیثیں سنی تھی اپنے استاد سے شروع سے آخر تک ساری احادیث متن اور سند کے ساتھ بیان کر دی. ہاں کیوں؟ اس لیے کہ میں آپ سے عرض کروں گا کہ یہ رات کا قیام جو ہے نا, اس کے بارے میں فرمایا قرآن میں ابین و قیلا, یعنی اقوام وقیلا. اقوام وقیلا کا مطلب ہے ابین و قیلا, کہ یہ علم کو جتنا رات کا قیام کھولے گا اس سے بڑھ کر اور کوئی عمل نہیں ہے. لیکن طلبہ کہ اللہ مجھے معاف فرمائے, معلمین, ان کے ذکر اور تلاوت اور رات کے قیام کی کمی نے ایک نصاب پڑھانے کو محدود کر دیا ہے تعلیم کے ساتھ. ہاں دیکھو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, میں بطور اتہام کے نہیں کہہ رہا ہوں, بطور اہتمام کے کہہ رہا ہوں. یہ میری بات یاد رکھنا, کوئی بات بطور اتہام کے نہیں ہے, ہر بات بطور اہتمام کے ہے. فرمایا اشد وطاء, کہ سب سے زیادہ نفس کو کچلنے والا عمل رات کا قیام ہے. اور اقوام القلا کی تفسیر کی علماء نے ابین القلا, کہ جو بات تم کہو گے کہ رات کا قیام اس کو واضح کر دے گا. آگے فرمایا ان لک فی النہار سبحا طویلا, کہ دن بھر تمہیں بڑے بڑے کام کرنے ہیں تعلیم کے دعوت کے, ان سارے بڑے بڑے کاموں میں تمہاری مدد ہوگی رات کے قیام کے وقت. اس لیے ہم پھر عرض کریں گے کہ ہمارے یعنی اس کام کے مقاصد بہت وسیع ہیں اور بہت گہرے ہیں, اور گہرائی میں جانا چاہیے لوگوں کو, تاکہ یہ اختلاف اور یہ تعارض اور یہ چیزیں ختم ہوں. اس کے مقاصد بہت گہرے ہیں, یہ بیان تقریر کا کام نہیں ہے, یہ تعلیم و تربیت کا کام ہے. اور مدارس کے اسلام کے قلعے ہیں, یہاں سے فارغ ہونے والے متخرجین یہ سب معمور ہیں مساجد کی طرف, کیونکہ ساری مسجدیں اس طرح شاخیں ہیں ان مدارس کی, جس طرح مسجدیں بیٹیاں ہیں بیت اللہ کی, جس طرح وہاں سے ہدایت وہ ہدایت کا مرکز ہے, اس طرح ہدایت مساجد سے امت تک پہنچے گی. کیونکہ قرآن نے کھول کر کہا ہے کہ جو مسجدوں کا اعمال سے آباد رکھیں گے یہ ہوں گے ہدایت یافتہ. اس لیے ہم تشکیل کرتے ہیں دین,
ایک تشکیل ملکوں کے لیے ہجرت سب سے اہم تشکیل ہے, ملکوں کے لیے ہجرت, وہاں علم مراکز قائم کر, اور بہت طلب ہے لوگوں میں, کہتے ہیں بھیجو کسی کو, ہم انتظام کریں گے, ہم جگہ دیں گے, ہم مسجد بنائیں گے, ہم مدرسہ قائم کریں گے, ہم معلم چاہیے. کتنی غیرت کی بات ہے, اس ملک سے باہر کے ملکوں میں ہر قوم کا ملازم پہنچ جاوے, ہر کام کا ملازم پہنچ جاوے, کیا ڈاکٹر, کیا انجینئر, انہیں ان کا معاش ان کے ملکوں سے, ان کی بیوی بچوں سے مدتوں کے لیے جدا کر دے, یہ کر لیں گے. لیکن امت کو تعلیم دینے اور ان ملکوں میں علم کے مراکز قائم کرنے جہاں دور دور تک کوئی ایک کلمہ سکھانے والا نہیں ہے, مسائل کا جاننا دور کی بات ہے, ہجرت کر کے ان ملکوں میں جا کر وہاں علم مراکز کے قائم کرنے کا مزاج نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ نقل حرکت اور خروج, اس کو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعثت اور ہدایت کی مثال بادل سے دے کر یہ بتلا دیا کہ علماء کی نقل حرکت بادلوں کی طرح ہے, یہ کنویں کی طرح نہیں ہے, یہ تو غلط مثال ہے کہ ہم کنویں ہیں جنہیں اور پیاسے کو ابھر آتا ہے, کنویں پیاسے کے بعد نہیں جاتے, یہ سب فرضی مثالیں ہیں. جی ہاں, بلکہ اس مثال میں استغنا ہے, اس مثال میں استغنا ہے, عالم استغنا نہیں ہونا چاہیے. عالم اگر استغنا ہوگا تو اس کا علم کا دائرہ محدود ہو جائے گا. عالم طالب ہے, معلم طالب ہے. اگر معلم طالب نہیں ہے تو متعلم مطلوب کیسے ہو سکتا ہے, اور معلم مطلوب کیسے ہو سکتا ہے اگر معلم طالب نہیں ہے. معلم طالب ہوگا عوام کا, تب یہ سچا مطلوب بنے گا کہ عوام اس سے علم چاہتی ہے. اس لیے ہم نے عرض کیا کہ یہ کنویں کی مثال استغنا ہے, اس میں یہ علم سیکھنا ہمارے پاس آئے. کنواں نہیں جاتا پیاسے کے پاس, پیاسا آتا ہے کنویں کے پاس, یہ فرضی مثال ہے. سچی مثال سنت یہ ہے کہ آپ نے اپنے علم کی مثال بادل سے دے کے فرمایا کہ علماء بادلوں کی طرح ہیں, اور ان کی یہ نقل حرکت امت کے لیے رحمت کا اور طہارت کا اور برکت کا ذریعہ ہے. یہی تین نام قرآن میں بارش کے بتائے گئے ہیں, مع طہورہ, مع مبارکہ, اور هو الذی ارسل الریاح بشرا بین یدی رحمتی. یہ رحمت اور برکت اور طہارت یہ بادلوں کے نام ہیں. امت کی مثال زمین سے دی ہے, اس روایت میں امت کی مثال زمین سے دی کہ زمین میں جمود ہے, یہ زمین حرکت نہیں کریں گی, بادل جائیں گے زمینوں پر برسنے کے لیے. زمین حرکت کرے گی, بادل حرکت کریں گے. ہاں, ہکائے جاتے ہیں, بادل معمور ہوتے ہیں زمینوں کی طرف. اور آپ کتنی بھی بورنگ کر لیں, پوچھے کاشتکار سے کہ یہ بورنگ کا پانی کافی ہے, بارش چاہیے کہ نہیں, بارش چاہیے, بارش کا کوئی بدل نہیں ہے. جی ہاں, وہ کہتے ہم تو اپنے علاقے میں کر لیں گے انتظام علم کا, کہ نہیں, بارش کا کوئی بدل نہیں ہے. کیونکہ اصل نگرانی ہے علماء کی, امت کے عمل پر علماء نگراں ہیں. صرف نظام تعلیم کو آلات کے ذریعے سے پھیلا دینا یہ کوئی چیز نہیں ہے. ہاں, اصل نگرانی ہے, اور اصل صحبت ہے, جو میں کہنا چاہتا ہوں شروع سے. یہ لکھ کر فارغ ہو گئے ہیں کہ ہم نے لکھ دیا, تم پڑھ لو, عمل کر لو, ایسا نہیں ہے. صحبت میں ہی تربیت ہے, صحبت میں تربیت ہے. جی ہاں, کتابت میں نہیں تربیت, کتاب معلم نہیں ہے, معلم نبی خود ہیں. جی ہاں, اس طرح علماء خود مربی ہیں جو تربیت کریں. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے بہت ڈرایا تھا کہ تمہارے پڑوس میں جہل ہو اور تم علم کو لے کر بیٹھے رہو, اگر علماء جا کر عوام کو دین نہیں سکھلائیں گے, ان میں دین کی سمجھ پیدا نہیں کریں گے, اگر ان کی تربیت نہیں کریں گے, میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. تعجیل عقوبت کی دھمکی علماء کے لیے صحیح حدیث ہے. علماء نے عرض کیا کہ کیوں, ابھی تو یہ غیر ہی نا, ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے ان کی وجہ سے, سیکھتے نہیں ہم سے آ کر, ہم تو تیار ہیں, ہم تو خالی بیٹھے ہیں, آؤ سیکھو ہم سے آ کر. پھر آپ نے دہرایا اپنی بات کہ میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا اگر علماء جاہلوں کا دین نہیں سکھلائیں گے. علماء نے دوبارہ عرض کیا, ابھی تو یہ غیر ہی نا, آپ نے اپنی بات پھر دہرائی. اس تکرار کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے اس تکرار کا مطلب ان کی بات کا انکار ہے. جی ہاں, کسی بات کا تکرار اس لیے کیا جاتا ہے کہ ہمارے پاس اس بات کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے, تمہاری بات ٹھیک نہیں ہے جو تم کہہ رہے ہو, بات وہ ہے جو ہم کہہ رہے ہیں.
ہاتھ کی بات کا تکرار, میری بات توجہ سے چاہتی ہے, مجھے بولنا نہیں آتا, سمجھا سے نہیں آتا, ہاتھ کی بات کا تکرار کہ نہیں نہیں میں سزا دوں گا علماء کو اگر جاہلوں کو دین نہیں سکھلائیں گے. انہوں نے کہا وہ سیکھتے نہیں, ہم کیا کریں. پھر وہی بات آپ نے فرمائی, پھر وہی بات دہرائی. تیسری مرتبہ پہ علماء نے کہا کہ ہمیں ایک سال کا موقع دے دیجیے. کیا کہا علماء نے؟ ایک سال کا موقع دیجیے, ہم ایک سال میں جہاں جہاں اسلام پہنچ گیا, علم نہیں پہنچا, ہم وہاں پہنچا دیں گے. تو میرا عزیز دوستو, اگر تھوڑا سا ذہن کو, میں کیا عرض کروں, اعتراضات سے اور اختلافات سے ذرا ہٹا کر سوچیں کہ کیا اس کام کا اصل مقصد ہے اور کیا اس کے مقاصد میں توسع ہے اور کیا ہم سے مطلوب ہے اور کیا ہماری ذمہ داری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو خیر آپ حضرات کے ذریعے سے آ سکتی ہے, اس خیر کا آنے کا طور کوئی راستہ نہیں ہے. جی ہاں, لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ملک شام والوں سے جب پوچھا کہ تمہاری مسجدوں میں کیا معمول ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہماری مسجدوں میں حلال حرام کے تذکرے ہوتے ہیں, حلقے لگتے ہیں, قرآن کا حلقہ الگ لگتا ہے اور حلال حرام کے تذکروں کا حلقہ الگ لگتا ہے. فرمایا کہ تم ایسا کرتے رہو گے, خیر پر رہو گے. پہلا سوال یہ کیا تھا جا کر کہ تمہارے عوام کا مسجد سے کیا تعلق ہے. حضرت عمر نے ملک شام میں پہلا سوال یہ کیا تھا ابن معاویہ کندی سے کہ یہ بتاؤ تمہارے عوام کا مسجد سے کیا تعلق ہے. انہوں نے جواب یہ دیا کہ مومنین, وہ ہمارے مسجدوں میں حلال حرام کے تذکرے ہوتے ہیں اور قرآن کے حلقے لگتے ہیں. فرمایا جب تم کرتے رہو گے خیر پر رہو گے. اس لیے مسئلہ اپنی ذات کا نہیں ہے, صرف ساری امت کو جہالت سے نکالنا اور امت کو علم. اور یا رہا یہ کہ معاش کا کیا ہوگا, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کسی کو راتب کی ضرورت ہے تو وہ راتب لے, اس سے اس کے اجر میں کوئی فرق نہیں آتا اور اس کی خدمت میں کوئی عیب نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عیب تو جب ہے اور اجر کا ظاہر تو جب ہے جب یہ اس راتب کو تعلیم کا بدل سمجھے. اگر یہ راتب تعلیم کا بدل ہے تو اجر خطرے میں ہے, اور اگر یہ راتب وقت کا بدل ہے تو اجر محفوظ ہے. یہ نیت پر ہے کہ آدمی اس کی نیت کرے کہ یہ راتب میری تعلیم کا بدل نہیں ہے, میرا وقت کا بدل ہے. اور وقت کا بدل تو ابوبکر رضی اللہ عنہ کو مشورے سے دیا گیا کہ امین تجارت اور خلافت جمع نہیں کر سکیں گے آپ, یہ دونوں کام مشغولی کے ہیں, ہم آپ کو فارغ کرنے کے لیے آپ کو بیت المال سے وظیفہ دینا چاہتے ہیں. شورا کے کہنے پر اصرار پر قبول کیا, اور جتنا لیا تھا وظیفہ اس سے زیادہ قیمتی زمین دنیا سے جانے سے پہلے بیت المال کو دے کر گئے ہیں تاکہ یہ ساری خلافت کی خدمت کل آخرت میں خدمت بنے, اجرت نہ بنے. یہ کیوں؟ میں نے بات عرض کیا کیا کہ اس پر اللہ تعالیٰ بدل دیں گے اور کوئی انتظام کریں گے. وہ صحیح بات ہے کہ اگر ان حکام کا جہل بڑھا کر, اگر کالجوں میں اسکولوں میں ان حکام کا جہل بڑھا کر پلنے کا یقین ہے, تو اللہ جو رزاق ہے اس کا علم بڑھا کر پلنے کا یقین کیوں ہونا چاہیے. سیدھی بات ہے, اگر حکام کا جہل بڑھا کر ایک آدمی بے فکر ہے, اسکول کی چھت ٹوٹے گی تو حکومت دیکھے گی, تنخواہ حکومت دیکھے گی, پینشن حکومت دے گی, بیمار ہوگا تو ٹھیک کرائیں گے, سارے اخراجات اٹھاتی ہے حکومت کالج اسکولوں کے. جی ہاں, تو جو علم اللہ کی ذات سے نکلا ہے, جو خود رزاق ہے, اور یہی وجہ تھی کہ علماء صحابہ کو اللہ نے ایسی جگہ سے رزق دیا ہے. یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہاں تو یہ حالت تھی ان کی بھوک کی, اور کہاں اللہ نے وہ برکت دی ہے کہ 17 کھجوروں میں سے آپ کے زمانے سے لے کر حضرت عثمان کی شہادت کے بعد تک 17 کھجوروں میں سے ابو ہریرہ کھجور خود بھی کھاتے تھے, آنے والے طلبہ کو بھی کھلاتے تھے. اور یہ فرماتے ہیں کہ میں نے پھر اندازہ کیا کہ اس پورے دور میں چار دور گزرے ہیں, آپ کا دور, حضرت ابوبکر, عمر اور یہ خلفائے سلازہ, ان کے حضرت عثمان کی شہادت کے بعد تک میں نے حساب لگایا کہ اس زمانے میں نے کتنی کھجوریں اس میں سے کھائی ہوں گی. تو فرماتے ہیں 1050 من کھجوریں میں نے کھائی ہیں. 1050 من,
نہ کہیں گا زمیندارہ نہ کہیں گی تجارت نہ کہیں گا معاش تمہارا کام کرو تمہارا کام کریں گے ان تنصر اللہ ینصرکم. تو میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم سے زیادہ مستغنی کرنے والا اور تعلیم زیادہ غنی کرنے والوں کے سبب ہو نہیں سکتا. اس لیے ہم عزم کریں اس کا. میں ایک تشکیل یہ کروں گا کہ آپ سب سے میری درخواست ہے, ضروری نہیں کہ آدمی مسجد میں امام بن کر ہی تعلیم دے. مسجد کو وقت دیں, علامہ مسجد کو وقت دیں, آنے والے مسائل بھی پوچھیں, قرآن بھی سیکھیں. مسجد کو وقت دیں. کتنا کتنا مسجد عوام اور علماء کے اختلاط کی کتنی بہترین جگہ ہے, ریکنسٹرکشن آف امہ, کتنی بہترین جگہ ہے علماء کے اختلاط کی, کتنی بہترین جگہ مسجد ہے. اگر یہ نظام قائم ہو جائے مسجدوں میں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ممکن ہے کہ عوام میں سے جہالت ختم ہو جائے. اس لیے کہ اس دعوت کا اصل مقصد عوام اور علماء کے درمیان ہے. اور اس نظام کو سمجھنے کے لیے مجھے تو اللہ غریق رحمت فرمائے, مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو تحفۃ الائمہ ایک کتاب لکھی ہے. تحفۃ الائمہ, اور واقعی حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب کی ہی شخصیت تھی کہ اس جدید نظام میں اس قدیم ضابطے کو سمجھنا اور اس کو اس زمانے میں زندہ کرنے کی کوشش کرنا, یہ انہی کی شخصیت تھی. ورنہ ہر ایک کا ذہن حال کو دیکھ کر چلتا ہے, ہر ایک کا ذہن. انہوں نے علم کے لینے دینے کے لیے وہ قدیم نظام اس کتاب میں مرتب کیا ہے اور سارا کچھ سیرت سے نقل کیا ہے. میری آپ سب سے درخواست ہے کہ واقعی اس کتاب کو امانت سمجھ کر, تحفۃ الائمہ اس کا نام ہے, اس کتاب کو امانت سمجھ کر اس کو پڑھو اور دیکھو کہ کس طرح سے نظام تعلیم کو مسجد سے جوڑ کر سکھلایا گیا ہے. بلکہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ملتا ہے, فرمایا کہ علم حاصل کرنا متقدمین کے طریقے پر, یہ وہ اس زمانے کے لوگوں کے لیے نہیں کہا تھا, شاید ہمارے لیے کہہ گئے. جی ہاں, کس کا قول ہے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ, فرمایا کہ علم حاصل کرتے رہنا متقدمین کے طریقے پر, حالانکہ وہ متقدمین میں سے تھے, ان زیادہ متقدم کون ہوگا. کہ علم حاصل کرتے رہنا متقدمین کے طریقے پر, یہ اس زمانے کے لوگوں سے نہیں کہا تھا, ہم سے اور آپ سے کہا تھا. اس لیے تعلیم کو وہ نبوت کے مزاج اور طریقے کی طرف لے کر آئیں اور امت کو فرائض کی عملی تعلیم دینے کے لیے. جیسے رضی اللہ تعالیٰ نے عراق گئے تو عراق والے نے کہا کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر وضو سکھلا دیجیے. کیا تھا؟ فرمایا لاؤ لوٹے میں پانی اور مجھے اونچی جگہ بتاؤ. وہاں بیٹھ کر رضی اللہ وضو کیا, سارے عراق کے جوان بوڑھے عوام عورتیں مرد سب جمع ہو گئے, سب نے حضرت علی کو وضو کرتے ہوئے دیکھا. جس سے بھی کہا جاتا تھا کہ وضو کا طریقہ آپ بتائیں, وہ کہتا ہے لاؤ لوٹے میں پانی, کیونکہ ہمیں تو عمل سے سکھلایا گیا, ہم آپ کو عملی تعلیم دیں گے. وہاں کوئی قلم کاغذ جو کوئی بیان تقریر تو ہوا نہیں تھا کہ لکھ لو بھائی یہ سنتیں ہیں اور یہ اختلافات ہیں اور یہ ہے. اس لیے ہماری آپ سے درخواست ہے کہ عملی تعلیم امت کو دینے کے لیے ہمیں دین اور دنیا دونوں شعبوں میں اترنا ہوگا. یہ بہت اہم بات ہے. عملی تعلیم کے لیے علماء کو دین اور دنیا دونوں شعبوں کے اندر اترنا ہوگا, دونوں میں اترنا ہوگا, تاکہ نظام حلال نظام قائم ہو. یہ ہاں ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف حلال کا علم دے دیں اور عملی نظام جاہلوں کے ہاتھ میں رہ جاوے, نہیں. یہ ہے ہماری تین تشکیلیں, ایک ملکوں کے لیے ہجرت تعلیم کے لیے, ایک مسجد میں کو وقت دینا تعلیم کے لیے, اور ایک اللہ کے راستے کا نفر و خروج, امت کو جہل سے نکالنے اور امت میں علم کے مصارف کو تلاش کرنے کے لیے, علم کا مصارف پیدا کرنے کے لیے. علم کے مصارف پیدا کرو کہ علم کو کہاں خرچ کریں, اس کے لیے ارادے فرماؤ, نیتیں فرماؤ. جو علماء ماشاءاللہ سال لگائے ہوئے ہیں
وہ پہلے عرب کے سال کے لیے کھڑے ہوں. اس وقت الحمدللہ دو جماعتیں عرب میں پھر رہی ہیں جس سے وہاں کے علماء بہت متاثر ہوئے. انہوں نے کہا یہ کہ یہ اصل نظام کہ علماء ہندوستان سے علماء کی جماعت آئے, بڑے بڑے ائمہ سے بڑے بڑے علماء سے ملاقاتیں ہوئیں اور بہت اس سے علماء کام کی طرف سے منشرہ ہوئے. وہ سمجھتے ہیں عوام الناس جاہلوں کا کام ہے, علماء کی جماعت سے اسے ملاقات کر کے انہیں کام پر انشرا اور جو ہے کام کی اہمیت ان کے سامنے آئی. اس لیے وہ علماء جو سال لگا چکے ہیں پہلے وہ عرب کے سال کے لیے کھڑے ہوں دوسرے سال کے لیے. ماشاء اللہ, واہ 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 واہ, ماشاء اللہ. نام بولتے عرب کے سال کے لیے